असर हाजिर के तकाजाओं से है, लेकिन ये खौफ हो न जाए आशकारा शरे पैगंबर कहीं। अलहजर आई ने पैगंबर से 100 बार अलहजर। हाफिजे नामू से जन मर्द आजमा मर्द आफरी। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फकत قال الله تبارك وتعالى كما ورد ثلاث مرات في القرآن في سورة التوبة وسورة الفتح وسورة الصف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وقال عز وجل كما ورد في سورة سبا وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا وقال جل وعلا كما ورد في سورة الصف يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون وقال جل وعلا كما ورد في سورة التوبة يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم يد الله على الجماعة أو كما قال صلى الله عليه وسلم وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لا إسلام إلا بالجماعة ولا جماعة إلا بالإمارة ولا إمارة إلا بالإطاعة أو كما قال رضي الله تعالى عنه وعن حارث الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني آمركم بخمس الله أمرني بهن بالجماعة والسمع والطاعة والهجرة والجهاد في سبيل الله رواه أحمد والترمذي رحمهما الله وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وليس في عنقه بيعة فقد مات ميتة جاهلية رواه الإمام مسلم رحمه الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين। आप हजरात के इल्म में होगा कि मेरी आज की गुफ्तगू 9 नवंबर को जलसा बयाद इकबाल में जो मैंने खिताब किया था मुफस्सल, उसी का ज़मीमा समझ लीजिए, तकमिला समझ लीजिए, ततिम्मा समझ लीजिए। लेकिन इससे पहले कि मैं उस गुफ्तगू के साथ आज की गुफ्तगू के रब को वाज़ करूँ, पहले इन आयात और अहादीस के हवाले से मैं मुख्तसर अर्ज़ कर देता हूँ। सबसे पहले मैंने वो अल्फाज मुबारक आपको सुनाए हैं जो कुरान मजीद में 3 मरतबा आए हैं बग़ैर किसी शोशे के फ़र्क के। और नोट करने के काबिल बात यह है कि हुजूर के सिवा किसी और अल्लाह के रसूल या नबी के लिए ये अल्फाज नहीं आए। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिह, ये अल्फाज जूं के तू वही है अल्लाह जिसने भेजा है अपने रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलहुदा यानी कुरान हकीम और दीन हक यानी इस्लाम, इस्लाम का निज़ाम अदल इज्तमाई देकर ताकि उसे गालिब करें, नाफिस करें, उसको कायम करें तमाम के तमाम निज़ाम पर। अच्छा, इसके बाद मैंने आपको आज सुनाई है सूरह सबा की आयत नंबर 28 है वमा अरसलना का इल्ला काफ़तन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा, और हमने नहीं भेजा है आपको ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगर तमाम नौ इंसानी के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर। इन दोनों से अगर आप मिलाकर नतीजा अख़्ज़ करेंगे सुग़रा और कुबरा के तौर पर जोड़कर, तो एक नतीजा लाजमन निकलता है
کہ اللہ کے دیے ہوئے دین دین حق کا غلبہ پورے عالم انسانیت پر ہو کر رہے گا، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی کے لیے بھیجے گئے. یہ بات ایسی تھی کہ جو ہمارے ہاں صدیوں سے ذہنوں سے پوشیدہ ہو گئی تھی. جب سے ہمارا زوال شروع ہوا، اور زوال کے بھی دو دور ہیں، میں نے کئی مرتبہ آپ کو بتایا ہے، نوٹ کر لیجئے، پہلا عروج اسلام کا اور امت مسلمہ کا، یہ ساتھ ساتھ ہوا، حضور کا دور، خلافت راشدہ. خلافت راشدہ کے بعد سے اسلام کا زوال شروع ہو گیا، شروع ہو گیا، ہوتا گیا، ہوتا گیا، ہوتا گیا، تا کہ اپنی انتہا کو پہنچا ہوا ہے آج. لیکن مسلمانوں کا عروج عربوں کی قیادت میں یہ جاری رہا تھا خلافت راشدہ کے بعد بھی. ظاہر بات ہے، بنو امیہ کا دور حکومت، بنو عباس کا دور حکومت، پھر جو سلاطین آل عثمان سے مراد اوٹومان امپائر جو ہے، یہ سارا کا سارا مسلمانوں کے عروج کا دور ہے. اگرچہ اس میں ایک زوال درمیان میں آ گیا تھا تاتاریوں کے ہاتھوں اور صلیبیوں کے ہاتھوں، لیکن پھر ترکوں کی قیادت میں دوبارہ عروج ہوا. یہ عروج بھی دوبارہ جب اپنے زوال کو پہنچا ہے تو پچھلی صدی میں 1924 میں اپنی انتہا کو پہنچ گیا. اس کے بعد سے اللہ کے فضل و کرم سے ایک اپورڈ موومنٹ کا آغاز ہو چکا ہے، جس کے بارے میں آج گفتگو ہوگی. لیکن یہ بات میں آپ سے عرض کر دوں کہ یہ چیز اتنی ذہنوں سے نکل گئی تھی لوگوں کے کہ 20ویں صدی عیسوی سے قبل اس کا تصور ہی پورے عالم اسلام میں کہیں نظر نہیں آتا کہ کبھی اسلام کو دوبارہ غلبہ بھی ہو سکتا ہے، کبھی اسلام کی نشرت ثانیہ ہو سکتی ہے. وہ تو جیسا کہ کہا تھا حالی نے کہ مانے نہ کبھی کہ مد ہے ہر جزر کے بعد دریا کا، ہمارے جو اترنا دیکھے، ہمارا دریا، ہمارا سمندر تو اتر ہی رہا ہے، اتر ہی رہا ہے، اتر ہی رہا ہے، اس کے اندر جزر ہی جزر ہے، جزر ہی جزر ہے، مد کا کوئی سوال ہی نہیں. معلوم ہوتا ہے کہ قاعدہ کلیہ ٹوٹ گیا ہے. قدرت کا قاعدہ تو یہ ہے کہ ہر مد کے بعد جزر اور ہر جزر کے بعد مد آتا ہے، لیکن ہمارے ہاں تو نہیں ہے. مانے نہ کبھی کہ مد ہے ہر جزر کے بعد دریا کا، ہمارے جو اترنا دیکھے. بہرحال 20ویں صدی عیسوی میں اس کا غلغلہ جو ہے علامہ اقبال کے ذریعے سے بر عظیم پاک و ہند کے اندر بلند ہوا، وہ میں ابھی تفصیل بعد میں عرض کروں گا. لیکن یہ ہے کہ پھر ابھی کچھ ہی عرصہ ہوا ہے، 20-25 سال ہوئے، ہمارے دور کے جو محدث اعظم ہیں علامہ ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے جو ایک مجموعہ مرتب کیا، مجموعۃ الاحادیث صحیحتے، یعنی یہ کہ تمام، ایک تو یہ کہ صحیحین ہمارے ہاں کہلاتی ہے، صحیح بخاری، صحیح مسلم، کہ اس کے علاوہ بھی جو مختلف کتابیں ہیں، مختلف مجموعے ہیں، ان کے اندر صحیح احادیث موجود ہیں. جو امام بخاری اور امام مسلم نے صحت حدیث کے لیے جو پیمانے مقرر کیے ان پر پوری اترتی ہیں. تو انہوں نے بقیہ تمام کتابوں سے بھی وہ سارا مجموعہ جو ہے، وہ بکھرے ہوئے پھول جو تھے ان کو جمع کر کے گلدستہ بنایا، مجموعۃ الاحادیث الصحیحہ، صحیح احادیث کا مجموعہ. اور اس میں پہلی مرتبہ دیکھ کر حیران ہوا کہ پہلا باب کیا تھا، ورنہ ایسے تمام کتابوں کا پہلا باب باب الایمان ہوتا ہے. نہیں، یہاں اور ہے، المستقبل للاسلام، پہلا باب مستقبل اسلام کا ہے. مستقبل میں اسلام کا غلبہ ہو کر رہے گا اور عالمی غلبہ ہو کر رہے گا. اور اس کے تحت جو احادیث لائے ان کو ہم نے پھر بہت عام کیا اللہ کے فضل و کرم سے. میرا چونکہ آج کا اصل موضوع وہ نہیں ہے، میں ان کا مطلب آپ کو نہیں سناؤں گا، لیکن ترجمہ صرف عرض کر دیتا ہوں کہ حضرت صوبان فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے پوری زمین کو میرے لیے سکیڑ دیا یا لپیٹ دیا، تو میں نے اس کے سارے مشرق اور سارے مغرب دیکھ لیے. اور سن رکھو کہ میری امت کی حکومت ان تمام علاقوں پر قائم ہو کر رہے گی جو زمین کو سکیڑ کر یا لپیٹ کر مجھے دکھا دیے گئے. اور یہ روایت مسلم شریف کی ہے رحمہ اللہ. دوسری حدیث مقداد بن الاسود سے رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ مسلم احمد بن حنبل کی ہے رحمہ اللہ، وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ زمین پر نہ کوئی گھر بچے گا اینٹ اور گارے کا بنا ہوا، اور نہ کوئی خیمہ ہوگا کہ جو جانوروں کے کھالوں کے بنے ہوئے کمبلوں سے بنا ہوا ہو، مگر یہ کہ اس میں اللہ اپنے کلمہ اسلام کو داخل کر کے رہے.
خواہ کسی عزت والے کے اعزاز کے ساتھ اور خواہ کسی کمزور کے لیے کی ذلت کے باعث. یعنی یا تو یہ کہ گھر والا یا خیمے والا اسلام لے آئے گا تو اسلام اس کے گھر میں یا خیمے میں داخل ہوگا, اس کو بھی اعزاز حاصل ہوگا. وللہ العزت ولرسول ہی وللمومنین, عزت تو اللہ کے لیے ہے اور اس کے رسول کے لیے ہے اور اہل ایمان کے لیے ہے, تو اس اعتبار سے اس کا اعزاز ہوگا. اور یا وہ اگر نہیں مانے گا تو اسے جھک کر رہنا پڑے گا, یو تو جزیہ تن یدی وہم ساغرون, اپنے ہاتھ سے جزیہ دینا ہوگا, چھوٹے بن کر رہنا ہوگا, غلبہ اللہ کے دین کو ہوگا. ان احادیث سے جو کچھ معلوم ہوتا ہے میں نے ان آیات کے حوالے سے پہلے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ حضور کا مقصد بعثت تھا غلبہ دین, اور یہ غلبہ عالمی سطح پر. اچھا, پھر دو جگہ وہ آیت آئی ہے, سورہ صف میں جہاں وہ آیت آئی جو میں نے ابھی سنائی ہے, اس کے ساتھ ہی آیت ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ تو چاہتے ہیں, اور اس سے مراد ہیں خاص طور پہ یہودی اور ان کے تابع نصرانی, بعضہم من بعض, بعضہم اولیاء و بعض. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ لوگ یہودی اور عیسائی چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنی منہ کی پھونکوں سے بجھا دیں, لیکن اللہ تو اپنے نور کا اتمام فرمانے والا ہے, خواہ یہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار ہو. یہی مضمون سورہ توبہ میں جب وہ آیت آئی ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا الآیا, تو اس کے ساتھ ہی وہاں پہ بھی مضمون یہی آیا تھوڑے سے فرق کے ساتھ, یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم ویاب اللہ اللہ یتم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ یہودی اور عیسائی تلے ہوئے ہیں کہ وہ اللہ کے نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھا دیں, حالانکہ اللہ تعالیٰ تو ہرگز راضی نہیں ہوگا مگر اس پر کہ وہ اپنے نور کو مکمل کرے, اس کا اطمینان فرمائے, چاہے یہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار. ان دو آیات کے حوالے سے جو کشاکش اس وقت دنیا میں ہے اس پر میں تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں, اس پر حوالہ دے رہا ہوں. اس وقت جو بھی حق و باطل میں وہ جو ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز, چراغ مصطفی سے شرار بولہبی, وہ جو اپنے خاص یوں سمجھیے کہ جس کو ڈراپ سین کہا جاتا ہے, ڈرامے کا آخری سین وہ اب آنے والا ہے, بہت قریب ہے, جس کو کہا اقبال نے کہ دنیا کو ہے پھر مار کے روح و بدن پیش, تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا, اللہ کو پامر دیے مومن پہ بھروسہ, ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. تو وہ دور تو آ رہا ہے, اس پر گفتگو میری ہو چکی ہے. اس وقت نوٹ کیجئے کہ علامہ اقبال کے دو اشعار آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں جس میں کہ ان آیتوں کا ایک عمدہ تصور سامنے آتا ہے. علامہ اقبال کہتے ہیں بانگ درا, جو ان کی پہلی اردو کتاب ہے جو شائع ہوئی ہے, پہلی 1924 میں, اس میں جو شکوہ اور جواب شکوہ ہے, تو جواب شکوہ میں علامہ اقبال اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہہ رہے ہیں, وہ اللہ فرما رہا ہے ان کے خیال میں کہ وقت فرصت ہے, کہاں کام ابھی باقی ہے, نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. یہ اتمام کا لفظ نوٹ کیجئے یہاں پر خاص طور پر, واللہ متم نورہ, اللہ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا, ویاب اللہ الا یتم نورہ, اللہ کو ہرگز منظور نہیں ہے مگر یہ کہ اپنے نور کا اتمام فرمائے. وہ لفظ ہے جو علامہ اقبال نے استعمال کیا کہ وقت فرصت ہے, کہاں کام ابھی باقی ہے, نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. یا مغالطہ نہ ہو جائے ذرا, سوال یہ کہ کیا حضور کی زندگی میں اتمام نہیں ہو گیا تھا؟ آج میں نے اس پر غور کیا ہے تو اتمام کے تین مرحلے نوٹ کر لیجئے. ایک ہے اصلاً اصولاً پوٹینشلی کہہ لیجئے, بالقوا کہہ لیجئے اتمام, وہ تو قرآن مجید ہی کے ذریعے سے ہو گیا. قرآن مجید نے اس نور ہدایت کی تکمیل کر دی, اتمام کر دیا. نمبر دو, عملاً بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی انقلابی جد و جہد کے نتیجے میں جزیرہ نمائے عرب میں اتمام نور حق ہو گیا, اللہ کا دین غالب ہو گیا, توحید کا پرچم بلند ہو گیا. ان الحکم الا للہ, یہ گویا کہ اس نظام کے اوپر چھاپ لگ گئی. ابھی تیسرا مرحلہ ہے جو باقی ہے, چونکہ حضور صرف عرب کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے, اگر صرف عرب کے لیے ہوتے تو بات مکمل ہو گئی تھی آپ کی زندگی میں.
آپ بھیجے گئے، میں نے آپ کو آیت سنا دی، اور یہ مضمون قرآن مجید میں پانچ جگہ آیا ہے، میں نے تو ایک ہی آیت سنائی ہے آپ کو، پانچ جگہ آیا ہے، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا و نذیرا، میں نے یہ آیت سنائی ہے کہ میں نے نہیں بھیجا ہے اے نبی آپ کو مگر تمام نوع انسانی کے لیے. تو اتمام آخری کب ہوگا؟ جبکہ پوری دنیا پر، پورے عالم اسلام، عالم انسانی پر اللہ کا دین غالب ہو جائے گا. تو اتمام بالقوہ قرآن کے ذریعے سے ہو گیا، نور توحید، اور اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لے لیا، وہ آج تک بھی موجود ہے. اتمام بالعمل بالفعل، ایک نظام کے قیام کی شکل میں، جزیرہ نما عرب کی حد تک حضور کے دست مبارک سے ہو گیا، اور اب ہونا ہے آخری مرحلہ باقی ہے، وہ اتمام بالفعل پوری دنیا پر گلوبل. اور آپ کو معلوم ہے تو آج تو دنیا میں دور ہی گلوبلائزیشن کا ہے، کہتے یہ ہیں کہ یہ دنیا جو ہے یہ ایک گلوبل ویلج بن کر رہ گئی ہے. تو اب تو ظاہر بات ہے جو نظام بھی آئے گا، خاتم ویسٹ کا نظام، جس کے لیے کہ بڑی بغلیں بجائی تھیں فوکو یاما نے، اینڈ آف ہسٹری، معلوم ہوتا ہے تاریخ کا آخری سرا آ گیا ہے. اور معلوم ہو گیا اب کمیونزم کے انتقال کے بعد، اس کے مر جانے کے بعد ثابت ہو گیا کہ اب ہمارے نظام، ہمارے نظام سے مراد کیا ہے؟ اور لبرل سیکولر ڈیموکریسی، اور کیپیٹلسٹک سسٹم، اور مارکیٹ اکانومی بیسڈ آن انٹرسٹ اینڈ بینکنگ، اس کو کوئی چیلنج کرنے والی طاقت نہیں ہے. اگرچہ بعد میں ہنٹنگٹن نے اس کی تصحیح کی تھی کہ نہیں، غلط فہمی ہے تمہیں، ابھی مقابلہ ہوگا، کلیش آف سویلائزیشنز. بلکہ ہنٹنگٹن کے بعد ایک اور صاحب نے ایک بات کہی ہے، ان کا میرے پاس حوالہ موجود نہیں ہے، لیکن وہ بات کہی ہے کہ ہنٹنگٹن کو بھی غلطی لگی ہے، یہ صرف کلیش آف سویلائزیشن نہیں ہوگا، کلیش آف سسٹمز ہوگا، نظاموں کا تصادم ہوگا، نظاموں کا جو ہے مقابلہ ہوگا ایک دوسرے کے مقابلے میں. بہرحال یہ ہے جو اقبال نے کہا تھا کہ وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. اب آپ کو معلوم ہے کہ بانگ درا تو اقبال کا ابتدائی کلام ہے، یعنی اردو زبان میں، لیکن جو ان کے تکمیلی معاملات آتے ہیں وہ تو ہے بال جبریل ہے، ضرب کلیم ہے، اور بغان حجاز ہے، اور فارسی کی دوسری کتابیں ہیں، ان میں آپ کو یہ بات ملے گی. بال جبریل میں شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے. یہ پورا کا پورا چمن، عالم انسانیت جو ہے، یہ نغمہ توحید اس کے اندر گونجے گا، لا الہ الا اللہ، لا مالک الا اللہ، لا ملک الا اللہ. آپ کو معلوم ہوگا سورہ فاتحہ میں مالک یوم الدین کی دوسری قرات کیا ہے، ملک یوم الدین. اسی لیے لکھا جاتا ہے کیسے، میم لام کاف، الف نہیں ڈالتے بیچ میں، اس لیے کہ میم لام کاف میں میم پر کھڑا زبر ہوگا تو مالک بن جائے گا، اور بڑا زبر ہوگا تو ملک رہ جائے گا. ملک یوم الدین اور مالک یوم الدین، جو مالک ہے وہی ملک ہے. تو پوری دنیا میں، کائنات کے اندر کوئی مالک نہیں سوائے اللہ کے، لا خالق الا اللہ، لا معبود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ. یہ سارا نغمہ توحید ہے کہ یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے. یہ تو میں نے جن آیات کی آج تلاوت کی تھی اس کے بارے میں چند باتیں عرض کر دی ہیں. اس کے بعد میں نے آپ کو چار حدیثیں سنائی ہیں، لیکن اس کے بارے میں ابھی عرض نہیں کروں گا، بلکہ اپنی گفتگو کے دوران ہی میں انشاءاللہ ان کا جب حوالہ آئے گا تو ان کا مفہوم اور ان کا ترجمہ سامنے آ جائے گا. اب آئیے، میں نے جو اپنے 9 نومبر کے خطاب میں علامہ اقبال کی زندگی کو 4 ادوار میں تقسیم کیا تھا، وہ میں چاہتا ہوں کہ دوبارہ آپ گن لیں، اور ہر دور کی نمایاں خصوصیت کیا ہے اسے دوبارہ ذہن میں تازہ کر لیں. اقبال کی شاعری کا دور شروع ہوتا ہے 1894 سے. 1895 میں لاہور کے ادبی حلقوں میں اقبال متعارف ہو چکے تھے. 1895 سے 1905 تک 10 برس، یہ اقبال کی شاعری کا وہ دور ہے جس میں دو چیزیں آپ کو نمایاں نظر آئے گی. ایک تو جو روایتی شاعری ہوتی تھی ہمارے ہاں، گل و بلبل کی، اور شمع اور پروانہ، اور عشق و محبت، اور ہجر و وصال، یہ سارے جو مضامین ہمارے تمام اردو شاعری کے رہے ہیں وہ موجود ہیں اس دور میں. اور نمبر دو، وطن پرستی. میں یہ جان بوجھ کر لفظ بول رہا ہوں، وطن پرستی، اس لیے کہ جب انہوں نے برہمن کو خطاب کر کے کہا ہے کہ آ ایک نیا شوالہ اس دیر میں بسائیں، اسی میں یہ شعر بھی موجود ہے کہ پتھر کی مورتوں میں سمجھا ہے تو خدا ہے،
خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے، اس سے بڑی وطن پرستی اور کون سی ہوگی۔ تو علامہ اقبال اس وقت 1895 سے 1905 تک روایتی شاعر تھے نمبر ایک، اور وطن پرست تھے۔ اسی لیے اسی دور کا ان کا ترانہ ہندی ہے جو آج بھی ہندوستان میں بہت مرغوب ہے، محبوب ہے، پسندیدہ ہے، ان کے ریڈیو پہ نشر ہوتا رہتا ہے، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہل بلبلے ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا، یہ سارا معاملہ جو ہے یہ اس دور کا ہے۔ دوسرا دور شروع ہوتا ہے جس کو میں کہتا ہوں ان کی کنورشن کا دور ہے، ان کے مشرف با اسلام ہونے کا دور ہے۔ اس سے پہلے وہ اقبال ہندی تھے، اس کے بعد اقبال اسلام کے علم بردار، اسلام کی نشرت ثانیہ کے داعی، ملت اسلامیہ کے احیاء کے جو مبشر اور خبر دینے والے، یہ جو بنے ہیں، یہ کنورشن جو ہوا ہے یہ ان کا ہوا ہے انگلینڈ میں جا کر، انگلستان اور امریکہ میں۔ 1905 سے 1908 تک 3 سال بہت پروڈکٹیو ایئرز ہیں ان کی زندگی کے، کہ جن میں اب وہ ایک عام شاعر نہیں رہے، اور یہ کہ وہ گل و بلبل کی داستانیں اب ختم ہوئیں، اب جو معاملہ آیا وہ ملت کے احیاء کا اور اسلام کی نشرت ثانیہ کا۔ یہ چیز ان کی پھر واپس آ کر 1908 سے لے کر 1938 تک 30 برس ان کی زندگی کے وہ ہے کہ جن کے دوران میں سب سے بڑا اسلام کے شاندار مستقبل کی نوید سنانے والا وہی ہے۔ نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے، وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا، اور کتاب ملت بیضا کی پھر شیرازہ بندی ہے، یہ شاخ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگوبر پیدا، اور نوا پیرا ہو اے بلبل کے ہو تیرے ترنم سے، کبوتر کے تنے نازک مشاہی کا جگر پیدا۔ یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے یہ نوید ہے، خوشخبری دی جا رہی ہے۔ پھر اس دور میں سب سے بڑا داعی قرآن اور شارح قرآن، میں پچھلی تقریر میں عرض کر چکا ہوں، رومی ثانی، وہ جو الفاظ جامی نے کہے تھے رحمہ اللہ مولانا روم کے لیے، کہ مثنوی مولوی معنوی ہست قرآن در زبان پہلوی، یہی بات مولانا گرامی جالندری نے کہی تھی علامہ اقبال کے بارے میں، کہ پیغمبری یہ کرد تو پیغمبر نہ تواں گفت، کہ اگرچہ انہوں نے پیغمبری کی ہے لیکن ہم انہیں پیغمبر کہہ نہیں سکتے۔ بہرحال یہ جو 30 برس ہیں ان کے، اسی میں پھر انہوں نے اسلام کے فلسفے کی بھی تکمیل کی ہے، تدوین کی ہے، تدوین نو کا یوں کہہ لیجئے، تکمیل نہیں آغاز کیا ہے، جس کو ہم کہیں گے جدید علم کلام کی بنیاد رکھی ہے، قرآن کے فلسفہ اور حکمت کی تشریح کی ہے۔ یہ ہے 30 سال 1908 سے 1938 تک، دی موسٹ پروڈکٹیو اور پروفاؤنڈ ایئرز آف دی لائف آف اقبال۔ اس کے ذریعے سے نتیجہ کیا نکلا، یہ ذرا نوٹ کر لیجئے۔ اقبال ہی کے ایک شعر کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو، لاہور سے تا خاک بخارا و سمرقند، ایک ولولہ، ایک جذبہ، ایک امنگ، ایک امید، یہ خواب کہ دوبارہ اسلام دنیا میں غالب ہوگا، یہ خواب کہ پھر خلافت راشدہ کا دور دنیا میں آئے گا، خلافت علی بن حاجی النبوہ دنیا میں قائم ہوگی، یہ خواب کہ اب اسلام کا غلبہ عالمی ہوگا۔ یہ ولولہ اس سے جو پیدا ہوا، اسی کے بعد مظاہر میں آپ کو بتا رہا ہوں، اسی کا ایک مظہر یہ ہوا کہ 1913 میں مولانا ابوالکلام آزاد نے جماعت قائم کی حزب اللہ، نام نوٹ کیجئے، قرآنی اصطلاح خالص، حزب اللہ، اولئک حزب اللہ الا ان حزب اللہ هم المفلحون، سورہ مجادلہ کی آخری آیت، اور فإن حزب اللہ هم الغالبون، یہ سورہ مائدہ میں۔ یہ 1913 میں قائم ہوئی، اگرچہ بس یہ کہ خوش درخشید ولے شعلہ مستعجل بود، وہ بڑی عمدگی کے ساتھ اٹھی تو تھی لیکن جلد ہی بیٹھ بھی گئی، اس کا اگر بعد میں موقع ہوا تو میں تذکرہ کروں گا۔ پھر ایک زبردست ولولہ انگیز تحریک علامہ مشرقی نے شروع کی، اس میں بھی غلبہ اسلام، اور غلبہ اسلام میں ملیٹنٹ وے میں، ان ملیٹنٹ وے، خاک سار تحریک۔ اب بھی یقیناً میری عمر کے آس پاس کے لوگ موجود ہیں یہاں، ایک تو میرے کلاس فیلو ہی ہیں جو مجھے بیٹھے نظر آ رہے ہیں، انہوں نے وہ چپ راس چپ یہ جو ہے اپنے کانوں سے سنا تھا، اور دھرتی دہلتی تھی،
خاکی وردی کے اندر ملبوس بیلچے کندھوں پر لگائے ہوئے جیسے کہ رائفلز ہوں, اور یہ پورا ہندوستان جو ہے گونج اٹھا تھا. اور یہ بات نوٹ کر دیجئے, ایک باریک حقیقت بتا رہا ہوں آپ کو, ہندو چونک گیا, یہ کیا آ رہا ہے. لہذا اس کے رد عمل میں آر ایس ایس قائم ہوئی ہے, راشٹریہ سوئم سیوک سنگھ جو ہے, آر ایس ایس ایس, اصل میں تو تین ایس بنتے ہیں بعد میں, عام طور پر مخفف کر کے کہتے ہیں آر ایس ایس, یہ اس کے رد عمل میں قائم ہوئی. ہم نے اپنے بچپن میں دیکھے, ہندوؤں نے گلی گلی محلوں کے اندر اکھاڑے کھود لیے, ورزشیں کروا رہے ہیں, مقابلے کروا رہے ہیں, اور جو ان کے سیٹھ لوگ ہیں وہ نوجوانوں کو انعامات تقسیم کر رہے ہیں, اور وہ پریڈیں ہو رہی ہیں. یہ سارا کیا تھا؟ یہ رد عمل تھا خاکسار تحریک کا. اس سے پہلے تو ہندو سویا ہوا تھا, کسی طرح کی کوئی ملیٹنٹ تحریک جو ہے اس کے اندر اس کا ہمیں آثار نہیں ملتے. البتہ یہ دوسری بات ہے کہ خاکسار تحریک جو ہے وہ تو ایک بڑی زبردست آندھی کی طرح اٹھی اور بگولے کے معنی ختم بھی ہو گئے, اور وہ تحریک اس وقت سے لے کر آج تک قائم ہے. آج سے 25 سال پہلے کی بات آپ کو بتا رہا ہوں, 1980 میں, 26 سال پہلے, مجھے شکاگو میں کتاب ملی تھی, برادرہڈ ان سفرنگ, یہ اتنی موٹی کتاب 400 صفحات کی, آر ایس ایس پر وہ کتاب لکھی گئی تھی, اور اس میں بتایا گیا تھا اس وقت کہ 2.5 ملین اس کے ممبرز ہیں. اگر آج سے 25 سال پہلے اگر ان کے 25 لاکھ ممبر تھے, آج کتنے ہوں گے؟ اور یہی ہیں وہ لوگ جو پھر یہ نعرے بھی لگاتے رہے ہیں, اگرچہ فی الحال محسوس ہوتا ہے کچھ پیچھے چلے گئے پس منظر میں, کہ مسلمان کے 2 مقام, پاکستان یا قبرستان. اب جب تم نے پاکستان بنا لیا ہے تو اب دفع ہو جاؤ یہاں سے, تمہارا ہندوستان میں کوئی کام نہیں ہے, تمہارے لیے اب 2 ہی مقام ہے, یا پاکستان جاؤ اور یا انتقال کر دیے جاؤ گے, قبرستان یا پاکستان. بہرحال اسی کے ساتھ ساتھ کچھ چھوٹی چھوٹی تنظیمیں بھی اٹھی. علی گڑھ یونیورسٹی میں اس وقت کے جو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ تھے فلاسفی کے, ڈاکٹر ظفر الحسن, اور ان کے کوئی ساتھیوں نے مل کر جماعت مجاہدین علی گڑھ قائم کی. اسی طرح جمعیت شبان المسلمون لاہور میں قائم ہوئی. ان میں لوگ جو ہیں, جن لوگوں نے کہ اس کو قائم کیا تھا اس کا ذکر میں بعد میں آپ سے کر دوں گا. جماعت المسلمین قائم کی, یہ 2 برادران تھے, خیری برادران, ڈاکٹر عبدالغفار خیری, ڈاکٹر عبدالجبار خیری. پھر 1947 میں جماعت اسلامی قائم ہوئی, پھر اسی کا ایک تسلسل تنظیم اسلامی کی شکل میں قائم ہوا. یہ سارا ولولہ جو ہے یہ کس کا دیا ہوا ہے؟ اقبال سے پہلے تو کہیں کسی کو آثار ہی نظر نہیں آتے, ایسی کوئی بات ہی سامنے نہیں آئی. اتنا اونچا منزل مقام, الہ حکومت الہیہ قائم کرنا, ابوالکلام کھڑے ہو رہے ہیں, جماعت اسلامی قائم ہو رہی حکومت الہیہ کے قیام کے لیے. یہ صورتحال جو ہے اس سے پہلے آپ کو نظر نہیں آئے گی. البتہ ایک بات نوٹ کر لیجیے, مسلم لیگ کے قیام میں نہ علامہ اقبال کا کوئی ہاتھ ہے نہ قائد اعظم کا کوئی ہاتھ ہے. علامہ اقبال کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اس لیے کہ وہ تو 1906 میں ملک سے باہر تھے. 1906 میں مسلم لیگ قائم ہوئی ہے. محمد علی جناح موجود تھے, کانگریس کے ایکٹیو ممبر تھے, دادا بھائی نورو جی کے سیکرٹری تھے, مسلم لیگ میں شامل نہیں ہوئے. مزید 7 برس تک شامل نہیں ہوئے. 1913 میں شامل ہوئے ہیں مسلم لیگ میں, اور وہ مسلم لیگ میں اس لیے شامل ہوئے کہ مولانا محمد علی جوہر نے, مرحوم نے, انہیں مجبور کر دیا. لیکن اس کے بعد بھی ڈول ممبرشپ قائم رکھی ہے, مسلم لیگ کی بھی اور کانگریس کی بھی. بہرحال یہ میں نے اس لیے ذکر کر دیا کہ یہ مسلم لیگ کا معاملہ علیحدہ ہے, یہ الہ کلمۃ اللہ کے لیے نہیں اٹھی تھی, یہ اللہ کے دین کے غلبے کے لیے قائم نہیں ہوئی تھی. اس کے پیش نظر صرف یہ تھا کہ مسلمانوں کا قومی تشخص برقرار رہے, مسلمانوں کے مفادات پر کوئی آنچ نہ آنے پائے. اگر اس ہندوستان مغربی, موجودہ مغربی اصولوں کے مطابق ایک ملک کی حیثیت سے قائم ہو گیا آزاد ہو کر, تو پھر مسلمانوں کا معاملہ یہاں پر جو ہے وہ بے انتہا مخدوش ہو جائے گا. ان کی تہذیب کو خطرہ ہے, ان کے مذہب کو خطرہ ہے, اس لیے کہ شدھی اور سنگٹن کی تحریکیں بھی شروع ہو گئی تھیں. یہ ساری چیزیں حقائق ہیں جو سامنے موجود ہیں. معاشی اعتبار سے تو وہ ہمیں بالکل مفلوج کر کے رکھ ہی دے گا. بہرحال مسلم لیگ کو علیحدہ کر دیجئے, اس لیے کہ مسلم لیگ در حقیقت وہ حکومت الہیہ یا الہ کلمۃ اللہ یا اقامت دین یا غلبہ دین حق اس کے لیے قائم نہیں ہوئی تھی, بلکہ وہ مسلمانوں کی ایک قومی تنظیم کی حیثیت سے, بلکہ تنظیم سے بھی کم لفظ استعمال کیجئے, ادارے کی حیثیت سے قائم ہوئی تھی.
اور اس کا مقصد تھا مسلمانوں کا قومی تشخص برقرار رکھنا اور مسلمانوں کے سیاسی آئینی جو حقوق ہیں ان کے لیے تحفظات حاصل کرنا۔ البتہ یہ کہ یہ جو اقبال نے کہا ہے کہ ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو لاہور سے تا خاک بخارا و سمرقند، اس کا میں ایک حوالہ آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ میں بہت عرصے تک سوچتا رہا تھا کیا وجہ ہے کہ لاہور میں رہنے والا ایک شخص پنجابی الاصل، یا آگے اور اسے ٹریس کریں گے تو کشمیری الاصل ہندوستانی، اور اس کا دو تہائی کلام فارسی میں، حالانکہ فارسی جاننے والے اس وقت میں بہت زیادہ نہیں رہ گئے تھے، اگرچہ تھے بہت کافی تھے، لیکن یہ کہ آج تو خیر نہ ہونے کے برابر ہے۔ وہ فارسی کلام جو ہے آج کے مسلمان کے لیے، کم سے کم ہندوستان پاکستان کے مسلمان کے لیے، تو بالکل معلوم ہوتا اجنبی چیز ہے، اس کو کچھ حوالے نہیں، اس کو سمجھنا بڑا مشکل ہے۔ کیوں کیا تھا؟ دیکھیے اس کا اندازہ اس سے ہوا کہ ایک تو ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب نے مجھے واقعہ سنایا، وہ دورے پر گئے تھے، یہ سینٹرل ایشین ریپبلکس جو آزاد ہوئی ہیں یو ایس ایس آر کے خاتمے کے بعد، تو یہاں کے دوروں پر گئے، کہتے ہر جگہ انہوں نے مجھے میرا جو والہانہ استقبال کیا۔ اس لیے کہ ان تمام علاقوں کے اندر بھی زبان فارسی سمجھی جاتی ہے، بولی جاتی ہے، اگرچہ اپنی اپنی زبانیں بھی ہیں، کہ کوسکس کی اپنی اپنی زبان ہے، کوسکس کی اپنی زبان ہے، اور مختلف جو ہے ازبکوں کی اپنی زبان ہے، لیکن فارسی سب کی سب جانتے ہیں، جیسے ہندوستان کے اندر مختلف علاقوں کی زبان، لیکن اردو جو ہے وہ پورے ہندوستان میں آپ کہیں چلے جائیں آپ کی اردو سمجھ لیں گے لوگ۔ اور وہ کہتے ہیں کہ میں جہاں بھی گیا تو سب لوگوں نے مجھ سے یہ کہا، وی نیڈ اے ماڈل، ہم چاہتے ہیں آپ کے بابا نے، آپ کے والد نے جو پیغام دیا تھا، ہم چاہتے ہیں اسلامی ریاست قائم کرنا، بٹ وی نیڈ اے ماڈل۔ میں آپ کو الفاظ بتا رہا ہوں، ود ان انورٹڈ کوماز آئی ایم کوٹنگ اٹ، دی سعودی ماڈل از ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو اس بیکاز اٹ از بیسڈ آن منارکی، ایرانین ماڈل از آلسو ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو اس بیکاز اٹ از بیسڈ آن تھیوکریسی، وی نیڈ اے ریئل اسلامک ڈیموکریٹک آرڈر، وہ چیز کے جو واقعتا اسلامی جمہوریت، یا اس کے ساتھ آپ چاہیں تو علامہ اقبال کے خیال سے اور قائد اعظم کی اصطلاح کے حوالے سے کہ وہ اسلامک سوشلزم اور ڈیموکریسی اور سوشلزم، لیکن دونوں اسلام کے اندر، اس نظام کا کوئی اگر ہمارے سامنے کوئی نمونہ آ جائے ہم فوراً اختیار کر لیں۔ اسی لیے مجھے یاد آیا تھا جب صبح میں کچھ یہ نوٹس اپنے مرتب کر رہا تھا کہ یہ جو ایران کا انقلاب آیا ہے اس کی بنیاد میں علامہ اقبال کا کلام ہے، اس کے لیے جو اثر فکری بنیاد فراہم کی تھی وہ تھوڑی بہت جو بھی بنی تھی وہ ڈاکٹر علی شریعتی کی ہے، یہ علماء تو میدان میں نہیں تھے، علماء تو جس طریقے سے ہمارے علماء مگن ہیں اپنے دار العلوموں میں، اپنے مدرسوں میں، تعلیم و تدریس میں، اسی طرح وہاں بھی مگن تھے، وہ ایک ہاں ایک تھا، گویا کہ ایک عالم دین ان کے اندر ایسا تھا جو ذرا وائس آف ڈسینٹ جس کی سننے میں آ جاتی تھی، جو کوئی اختلافی بات بھی کرتا تھا، ورنہ سب کے سب مگن تھے جسے ہمارے لوگ مگن تھے، یہ ڈاکٹر علی شریعتی تھا جس کو پھر قتل کرا دیا گیا۔ ڈاکٹر شریعت علی شریعتی نے کتاب لکھی تھی ما او اقبال، ہم اور اقبال، اور میں حیران ہوا تھا جب میرے علم میں آیا کہ ڈاکٹر علی شریعتی نے اس موضوع پر کتاب لکھی تھی، اس لیے کہ سن 73 میں اسی موضوع پر ایک کتاب چاہ میں شائع کر چکا تھا، علامہ اقبال اور ہم۔ اب دیکھیے فرق صرف کیا ہے، مضاف مضاف الیہ، پہلے کون سا بعد میں کون سا ہے، علامہ اقبال اور ہم، ما او اقبال، ہم اور اقبال۔ تو واقعہ یہ ہے کہ ایرانین ریولیوشن کے میں بھی اقبال کا یہ ولولہ انگیز، جس کو وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو لاہور سے تا خاک بخارا و سمرقند، تو اس کا عمل دخل ہے۔ اب آئیے اصل معاملہ کیا ہے، علامہ اقبال کی جو نظم ہم نے پڑھی تھی اس کا میں آخری اشعار آپ کو سنا دیتا ہوں۔ ابلیس نے اپنی مجلس شورا کا جو آخری اجلاس تھا اس میں جو باتیں کہی ہیں وہ میں اب تشریح نہیں بیان کروں گا، پڑھ دینا چاہتا ہوں تاکہ آگے کی میری گفتگو کے ساتھ اس کا جوڑ مل جائے۔ ہے اگر مجھ کو خطر کوئی تو اس امت سے ہے، ابلیس نے کہا اشتراکیت سے مجھے کوئی خطرہ نہیں، ہمارا ابلیسی نظام جو ہے وہ قطعاً اندر تھریٹ نہیں ہے، جمہوریت سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں، جمہوریت تو ہمارا اپنا پیدا کردہ کاشتہ خود کاشتہ پودا ہے، اسی طرح آمریت سے، فاشزم سے ہمیں کوئی اندیشہ نہیں، ہاں ہے اگر مجھ کو خطر کوئی تو اس امت سے ہے جس کی خاکستر میں ہے اب تک شرارے آرزو،
خال خال اس قوم میں اب تک نظر آتے ہیں وہ، کرتے ہیں اشک سحرگاہی سے جو ظالم وضو، جانتا ہے جس پہ روشن باطن ایام ہے، مصدقیت فتنہ فردا نہیں اسلام ہے۔ نوٹ کیجئے، آج میں سوچ رہا تھا کہ علامہ اقبال نے جو بات کہی ہے غالب کے بارے میں کہ تیری ہستی سے، فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے پرے برغ تخیل کی رسائی تا کو جا، وہ بات کہ جو ویسٹ کو 1980-81-82 میں نظر آئی ہے، وہ بات تھی کہ جو اقبال 1930 کے اندر، 1936 کے اندر جبلیس کے ذریعے سے لوگوں کو دکھا رہا تھا۔ کوئی خطرہ نہیں اس سے، یہ کمیونزم جو ہے یہ کوئی ابلیسیت کے لیے کوئی چیلنج نہیں ہے، کوئی خطرہ نہیں ہے، خطرہ اگر ہے تو وہ امت مسلمہ سے ہے۔ چنانچہ آپ کو معلوم ہے جب یو ایس ایس آر کا خاتمہ ہو گیا، لیکن ادھر یہ ہے کہ نیٹو کو مزید مستحکم کیا گیا بلکہ اس کے اندر توسیع کی گئی، جب سوال کیا گیا تو کہا گیا، صاف کہا گیا، اب ہمیں خطرہ اسلام سے ہے، اسلامی فنڈامنٹلزم سے ہے۔ یہ نیٹو تو بنا تھا صرف یہ کہ رشیا کی یو ایس ایس آر کو کرنے کے لیے، ٹو کنٹین یو ایس ایس آر، یہ کیا ضرورت ہوئی؟ آج کیا ہو رہا ہے؟ آج پوری دنیا بش سے لے کر بلیئر تک اور پورا یورپ اسلام کے خلاف، اسلام کے علامت کے خلاف۔ یہ سکارف بھی ایک علامت ہے اسلام کی، ختم کرو اس کو۔ یہ برقع تو ہم دیکھ ہی نہیں سکتے، یہ تو ہمارے دیکھ کے ہمارے جو ہے روک کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اس سے ہمارے جو ہے ہمارے اعضا جو ہے اندر سے ٹوٹ پھوٹنے لگتے ہیں۔ لہٰذا یہ ساری علامتیں ہیں، اسلام کی علامتیں ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں آج ان کو اندیشہ محسوس ہو رہا ہے، بوش اور بلیئر کو، دونوں کی ایک زبان ہے۔ جو سمجھے کہ اسلام ایک نظام ہے وہ ہمارا دشمن، جو خلافت کا نام لے وہ ہمارا دشمن۔ بش نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ یہ لوگ تو خلافت قائم کرنا چاہتے ہیں ہسپانیہ سے لے کر انڈونیشیا تک، حالانکہ ہسپانیہ کا خیال تو میرے خیال میں تو کسی مسلمان کو تو نہیں آیا ہوگا، یہ خیال تو شیطان نے، لعین نے شاید کان میں ڈالا ہے بش ابلیس کے۔ تو یہ معاملہ جو ہے اچھی طرح سمجھنے کا ہے کہ جانتا ہے جس پہ روشن باطن ایام ہے، مصدقیت فتنہ فردا نہیں اسلام ہے۔ اب اس کے بعد کے الفاظ ہیں، جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے، وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دین، میں شرح نہیں کروں گا اب۔ جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے ید بیضہ ہے پیران حرم کی آستی، عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف، میں تفصیل سے عرض کر چکا ہوں پچھلی تقریر میں کہ یہ مسلمانوں کی اپنی جد و جہد کے ساتھ ساتھ یہ جو زمانہ جو ہے ارتقا کر رہا ہے، زمانہ جدھر چاہ رہا ہے، وہ جدلی مادیت، وہ جو ڈائلیکٹزم ہے، ڈائلیکٹیکل پروسیس، ہسٹوریکل ڈائلیکٹزم، اس کا بھی نتیجہ یہ ہے کہ اب اسلام آئے گا۔ عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف، ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں، الحضر آئین پیغمبر سے 100 بار الحضر، حافظ ناموس سے زن مرد آزما مرد آفری، موت کا پیغام ہر نوع غلامی کے لیے، نہ کوئی فخفور و خاکہ نہ گدائے رہنشی، کرتا ہے دولت کو ہر آلودگی سے پاک و صاف، منیموں کو مال و دولت کا بناتا ہے امی، اس سے بڑھ کر اور کیا فکر و عمل کا انقلاب، بادشاہوں کی نہیں اللہ کی ہے یہ زمین، چشم عالم سے رہے پوشیدہ یہ آئیں تو خوب۔ نوٹ کیجئے، نوٹ کیجئے جو کیفیت ہے مسلمانوں کی، اس کا کس صحیح نقشہ کھینچا ہے۔ چشم عالم سے رہے پوشیدہ یہ آئیں تو خوف، یہ غنیمت ہے کہ خود مومن ہے محروم یقین، ہے یہی بہتر الہیات میں الجھا رہے، یہ کتاب اللہ کی تعویلات میں الجھا رہے، توڑ ڈالے جس کی تکبیریں تنس میں شش حیات جہاد، ہونا روشن اس خدا اندیش کی تاریخ رات، اس مسلمان کی تاریخ رات کہیں صبح کے اندر تبدیل نہ ہو جائے۔ ابن مریم مر گیا یا زندہ جاوید ہیں، ہیں صفات ذات حق، حق سے جدا یا عائد، ان مسائل میں الجھائے رکھو انہیں۔ آنے والے سے مسیح ناصری مقصود ہے یا مجدد جس میں ہو فرزند مریم کی صفات، ہے کلام اللہ کے الفاظ حادث یا قدیم، امت مرحوم کی ہے کس عقیدے میں نجات، یہ الہیات کے ترشے ہوئے لات و منات، کیا مسلمان کے لیے کافی نہیں اس دور میں، یہ الہیات کے ترشے ہوئے لات و منات، تم اسے بیگانہ رکھو عالم کردار سے، تابسات زندگی میں اس کے سب مہرے ہوں مات، خیر اسی میں ہے قیامت تک رہے مومن غلام، چھوڑ کر اوروں کی خاطر یہ جہان بے ثبات،
ہے وہی شعر و تصوف اس کے حق میں خوب تر، جو چھپا دے اس کی آنکھوں سے تماشائے حیات، ہر نفس ڈرتا ہوں اس امت کی بے داری سے میں، یہ سویا ہوا شعر کہیں بیدار نہ ہو جائے، ہر نفس ڈرتا ہوں اس امت کی بے داری سے میں، ہے حقیقت جس کے دی کی احتساب کائنات، مست رکھو ذکر و فکر صبح گاہی میں اسے، پختہ تر کر دو مزاج خانقاہی میں اسے۔ اب آئیے جہاں پر کہ میری بات پچھلی مرتبہ ختم ہوئی تھی، یہ بات تو علامہ اقبال نے اپنے کارندوں سے کہی کہ یہ کرو، سوال یہ کہ علامہ نے مسلمانوں کو کیا پیغام دیا؟ یہ بات جو ہے ذرا اچھی طرح یاد کرنے کی ہے، سمجھنے کی ہے، سوچنے کی ہے، لیکن اس کے ذمن میں پہلی بات یہ جان لیجئے کہ حضرت علامہ کی شخصیت کا ایک اہم اور بڑا امتیازی وصف یہ ہے کہ ان میں دو چیزیں بیک وقت جمع ہیں جو آپس میں متضاد ہیں۔ دیکھیے، ایک ہوتا ہے آئیڈیلزم، تصورات، کچھ آئیڈیلسٹ ہوتے ہیں، وہ اپنے تصورات کی ہواؤں میں اور ان کے بادلوں کے اوپر سیر کرتے رہتے ہیں، زمین پر قدم نہیں ہوتا، دے اگنور دی فیکٹس آن دی گراؤنڈ، وہ آئیڈیلسٹ کہلاتے ہیں۔ اس کے برعکس ہے ریئلسٹ، پریگمیٹسٹ، جو حقائق کو نظر میں رکھتے ہیں، زمین پر دیکھ دیکھ کر چل رہے ہیں، قدم قدم اٹھا رہے ہیں، وہ اونچی نگاہ نہیں کرتے، وہ نیچے ہی زمین ہی کے ساتھ ہی وابستہ ہے۔ تو اقبال کے باندر یہ دونوں چیزیں ہیں، ہائیسٹ لیول آف آئیڈیلزم اور نمبر تر دوسرے ڈاؤن ٹو دی گراؤنڈ ریئلزم اینڈ پریگمیٹزم جو ہے، یہ بھی اقبال کے یہاں موجود ہے۔ چنانچہ اس کی ایک مثال میں دے رہا ہوں، اپنی شاعری میں ملت اسلامی، وحدت امت، وحدت ملی، ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تا بخا کے کاشغر، قافلہ ملی کا سب سے بڑا ہودی خان، لیکن دوسری طرف بالفعل دیکھ رہے ہیں اور لیکچرز میں کہتے ہیں ایٹ پریزنٹ دیر از نو ون مسلم امہ ان ایگزسٹنس، انسٹیڈ وی ہیو اے نمبر آف مسلم نیشنز۔ یہ 1936 کی بات ہے، آج جو ہے ہم 2006 میں بیٹھے ہیں، ساتواں آنے والا ہے، انسٹیڈ وی ہیو اے نمبر آف مسلم اسٹیٹس، دیٹس آل۔ امہ کہاں ہے؟ امہ جس کی وحدت کی تم جو ہے راگ الاپ رہے ہو، تنارہ ملی گا رہے ہو، چینو عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، ہندی ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا، وہ کہاں ہے؟ وہ امت ہے کہاں؟ تو ایک طرف وہ ہائیسٹ انٹلیکچوئل لیول کے اوپر آئیڈیالزم، اور ایک ڈاؤن ٹو دی گراؤنڈ ریئلزم اینڈ پریگمیٹزم۔ اسی طریقے سے آپ کو ملت اسلامیہ کی زبوں حالی کا تو آپ کو مرثیہ مل جائے گا، عالمی سطح پر مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہی ہے، کبھی وہ قرطبہ میں بیٹھ کر آنسو بہا رہے ہیں، کبھی وہ فاطمہ جو ہے وہ بچی جو شہید ہوئی تھی، وہ اس کا کہیں جو ہے اس پر مرثیہ کہہ رہے ہیں، کہیں سسلی کے پاس سے گزرتے ہوئے رولے اب دل کھول کر دیدے خون آباوار، وہ نظر آتا ہے تہذیب حجازی کا مزار، یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے، لیکن ان کی شاعری میں مسلمانان ہند کے مسئلے سے متعلق کوئی ایک شعر بھی موجود نہیں، جبکہ پریکٹیکلی مسلمانان ہند کے بارے میں سوچ بچار، غور و فکر، کیا مستقبل ہوگا، کیا حالات ہوں گے، کیسے حالات ٹھیک ہو سکتے ہیں، اس کشتی کا کوئی مانجھی ہے کہ نہیں ہے، کوئی ہے جو اس کے پتوار کو حرکت دے سکے، یہ ساری باتیں ہیں، یہ ہے ڈاؤن ٹو دی گراؤنڈ پریکٹیکل ریئلزم، اور وہ ہے ایک امت کا احیاء، ایک اسلامی ملت جو ہے اس کی نشر کے ثانیہ، اور ایک وحدت ملی کا خواب۔ تو یہ دو متضاد چیزیں بہت کم جمع ہوتی ہیں دنیا میں، یا ریئلسٹ ہیں اور یا آئیڈیلسٹ ہیں، فلسفے میں بھی دو ہی شاخیں ہیں، ریئلزم جو ہے وہ سوکریٹس سے چلتا ہے، اور نہیں وہ چلتا ہے جو آئیڈیلزم ہے وہ افلاطون سے، پلیٹو سے، اور ریئلزم جو ہے وہ ارسٹاٹل سے، یہ دو شاخیں ہیں کہ جو چلی آ رہی ہیں، باقی سب ان کے شیڈس ہیں۔ اچھا، ایک اور بات بھی علامہ اقبال کی شخصیت کے بارے میں نوٹ کر لیجئے، یہ ذرا ہو سکتا ہے کسی کو ذرا سا توہین آمیز بات معلوم ہو، لیکن یہ کہ حقیقت کو ہمیں دیکھنا چاہیے، علامہ اقبال مفکر بھی تھے، داعی بھی تھے، مبلغ بھی تھے، معلم بھی تھے، میرے نزدیک مفسر بھی تھے،
مجوز بھی تھے، محرک بھی تھے، لیکن قائد نہیں تھے، کسی قافلے کی قیادت کرنا اس کے تقاضے کچھ اور ہوتے ہیں، میرے کارواں کی کچھ صفات کچھ اور ہوتی ہیں، مرد میدان ہونے کے لیے کچھ اور چیزوں کا تقاضا، یہ علامہ کے اندر یہ بات موجود نہیں تھی، اور اس کا اعتراف جس طرح سے کیا ہے علامہ اقبال نے وہ میرے آج کی گفتگو کی اختتام پر آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اب آئیے ان کی جو عملی زندگی میں، عمل سے مراد یہ نہیں کہ خود انہوں نے کوئی قدم اٹھایا ہو اور کوئی جماعت بنائی ہو، کوئی تحریک اٹھائی ہو، نہیں، لیکن یہ کہ کچھ راستے دکھا کر اور کچھ لوگوں کو نامزد کر کے تم یہ سنبھالو، اس کا جائزہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ سب سے پہلے 1930 کے اپنے خطبہ الہ آباد میں انہوں نے پیشین گوئی دے دی کہ ہندوستان کے شمال مغرب میں ایک آزاد مسلم سٹیٹ قائم ہو کر رہے گی، یہ گویا کہ اس میں ایک مثبت انجیکشن تحریک مسلم لیگ میں لگا دیا گیا۔ اس سے پہلے مسلم لیگ نہ عوامی جماعت تھی، نہ اس میں احیاء اسلام کا کوئی سوال تھا، لیکن یہاں پر یہ سوال پیدا ہو گیا۔ علامہ اقبال نے کہا، اگر ایسا ہو گیا تو ہمیں موقع مل جائے گا کہ اسلام کے چہرے پر جو بدنما داغ اور دھبے دور ملوکیت میں لگ گئے تھے، یہ دور بنو امیہ اور یہ دور بنو عباس اور یہ دور آل سلطان آل عثمان، اس کے دور میں جو کردار مسلمانوں کا سامنے آیا ہے بادشاہوں کا، اس کی وجہ سے اسلام کا چہرہ داغدار ہو گیا ہے، ہم ان داغوں کو ہٹا کر دھو کر اور اصل دھبے ہٹا کر اصل چہرہ جو ہے اسلام کا یعنی خلافت راشدہ والا، اس کو دنیا میں دوبارہ پیش کر سکیں گے۔ اسی لیے کہتے ہیں تا خلافت کی بنا دنیا میں ہو پھر استوار، لا کہیں سے ڈھونڈ کر اسلاف کا سوزے درو۔ اس کے لیے انہوں نے دوسرا کام کیا کیا، دیکھیے میں نے کہا تھا کہ آئیڈینٹیفائی کرنا کون آدمی اس معاملے میں ہے جو کچھ کر سکے، ان کی نگاہ جمی کے ایک ہی شخص ہے اور وہ ہے محمد علی جناح۔ لیکن وہ محمد علی جناح کافی طویل عرصے تک بھرپور سیاسی زندگی گزارنے کے بعد ہندوستان کے حالات سے مایوس ہو کر جا کر انگلستان میں بیٹھ چکا تھا۔ انہوں نے سر توڑ کوشش کی تھی، میں جناح کہہ رہا ہوں، قائد اعظم ابھی نہیں کہہ رہا ہوں، مسٹر محمد علی جناح نے سر توڑ کوشش کی کہ کوئی معاہدہ ہو جائے، کوئی چیزیں ایسی طے ہو جائیں کہ جس میں مسلمانوں کا تشخص جو ہے اس کو ضمانت مل جائے، کوئی ایسے حقوق کا ایسا خاکہ ایسا دستور جو ہے وہ مسلم لیگ اور کانگریس کے درمیان متفق علیہ ہو جائے جس سے مسلمانوں کے جو آئینی سیاسی معاشی معاشرتی حقوق ہیں وہ ان کو کوئی غدر نہ پہنچے۔ لیکن وہ مایوس ہو گئے بالآخر، اور مایوس ہو کر جا کر انگلستان میں بیٹھ گئے۔ میں نے پہلے بھی یہ جملہ سنایا ہے ان کا کہ اس زمانے میں جبکہ وہاں جا کر انہوں نے لندن میں پریکٹس شروع کر دی تھی، تو وہاں ایس ایم اکرام صاحب، شیخ محمد اکرام جو مصنف ہیں آب حیات موجے اور رود حیات، ان کتابوں کے جو ہیں، تو انہوں نے جا کر ملاقات کی۔ وہ پڑھ رہے تھے آکسفورڈ میں اس وقت، ان کا کہ جناح صاحب آپ کیوں ہندوستان چھوڑ کر آ گئے ہیں، مسلمانہ نے ہند کو آپ کی قیادت کی ضرورت ہے۔ جواب سنیے، ہندوز آر انکوریجبل، ہندو تو ناقابل اصلاح ہے، میں نے سر توڑ کوشش کر کے دیکھ لی، ہندوؤں نے مجھے خطاب دیا ہے کہ یہ پیغمبر ہے اتحاد کا، لیکن یہ کہ اس کے باوجود میں مایوس ہو گیا ہوں، ہندوؤں کی اصلاح ممکن نہیں ہے۔ اور دوسری طرف مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ جو بات ان کا کوئی لیڈر مجھ سے صبح کرتا ہے شام کو ڈپٹی کمشنر کو یا گورنر کو بتا دیتا ہے، اب میں ایسی قوم کی قیادت کیسے کروں، یہ جواب تھا جناح کا۔ لیکن 1932 میں، دیکھیں 1937 کے اندر خطبہ دیا ہے، 1932 میں گئے ہیں گول میز کانفرنس میں شرکت کے لیے لندن، اور وہاں انہوں نے علامہ اقبال نے محمد علی جناح سے ملاقاتیں کی ہیں، اور یہی انجیکشن جو ہے احیاء اسلام کا، کہ اسلام کے احیاء کے لیے ہمیں چاہیے خطہ زمین، آپ یہ بات لوگوں کے سامنے رکھیں، احیاء اسلام کے لیے، اسلام کا ایک نمونہ دنیا میں دوبارہ پیش کرنے کے لیے۔ یہ ہے وہ بات اصل میں جو میں چاہتا تھا کہ واضح ہو جائے، کہ یہ اصل میں مثبت انجیکشن مسلم لیگ میں دے کر اور پھر قائد اعظم کو، اب جو اس کے بعد قائد اعظم بننے والے تھے، اس لیے کہ 1935 میں وہ واپس آئے ہیں، اور پھر انہیں تا حیات صدر نامزد کیا گیا ہے، لائف پریزیڈنٹ آف مسلم لیگ، اور پھر انہوں نے اسلام کا راگ الاپا ہے پورے ہندوستان میں، بلکہ میں نے یہ الفاظ بھی استعمال کیے ہیں، اور وہ کوئی توہین آمیز نہیں ہے، حقیقت ہے،
جیسے قوالی میں تکرار ہوتی ہے، تکرار، اس طرح تکرار کے ساتھ جو قائد اعظم نے پورے ہندوستان کے اندر جو ہے راگ الاپا ہے، اسلام اسلام، ہمارا نظام، ہماری تہذیب، ہمارے قوانین، ہمارا تمدن، ہمارا دستور، کیا پوچھتے ہو ہم سے دستور، ہمارا دستور تو 1400 برس پہلے سے طے شدہ ہے، یہ سارا وہ تھا جس نے کہ پاکستان بنوایا ہے۔ ہندوستانی مسلمانوں کے مسائل کے حل کے لیے ایک قومی تحریک کی ضرورت تھی۔ اس قومی تحریک میں شمولیت کے لیے یہ شرط نہیں لگائی جا سکتی تھی کہ آپ نماز پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے، آپ کہیں قادیانی تو نہیں ہے، ظاہر بات ہے پھر قومی تحریک تو نہیں اٹھ سکتی تھی، آپ کی کمائی میں کوئی حرام کا حصہ تو نہیں ہے، اگر یہ چھلنی لگا دیتے تو قومی تحریک نہیں چل سکتی تھی، وہ تو اسی بنیاد پر چل سکتے تھے، مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ، تمہارا نام مسلمانوں والا ہونا چاہیے، محمد حسین ہونا چاہیے، علی محمد ہونا چاہیے، جو بھی ہو نام تمہارا مسلمانوں والا ہو، مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ۔ یہ تحریک تھی خالص ایک قومی تحریک، مسلمان قومیت کی بنیاد پر اٹھنے والی تحریک، اور یہ آپ نوٹ کر لیجئے کہ یہ اس تحریک ہی کے نتیجے میں پاکستان وجود میں آیا، اور اس تحریک کے ضمن میں علامہ اقبال نے جو آخری زندگی کے سال ہیں ان کے 35 سے لے کے 38 تک علالت کے سال ہے، بیماری کے سال ہے، یہ کوئی اب ان کی وہ صحت جو ہے اعلیٰ نہیں تھی، پھر بھی دن رات کوشش کی ہے مسلم لیگ کے لیے، مسلم لیگ کے ادنا کارکن کی حیثیت سے کام کیا ہے، لیڈر وہ جانتے تھے کہ لیڈنگ کا رول جو ہے وہ صرف جناح پلے کر سکتا ہے، میں نہیں کر سکتا، اسی لیے وہاں جا کر جناح سے کہا کہ آؤ واپس خدا کے لیے اور سنبھالو یہ نیا جو ہے جو مسلمانوں کی ہے قومی جو ہے کشتی ہے، اس کو منجھار میں سے نکالو، تم نکال سکتے ہو، واپس بلایا ہے، وہ قائد اعظم بھی بن گئے ہیں، لیکن یہ کہ ایک ادنا کارکن کی حیثیت سے انہوں نے پنجاب اسمبلی کا الیکشن بھی لڑا ہے، کہاں اقبال کہاں الیکشن۔ پھر یہ ہے کہ وہ 1935 میں جو مسلم لیگ کا جو پارلیمانی بورڈ تھا کہ نمائندوں کے انتخابات کے لیے جو بھی پارلیمانی بورڈ بنا کرتا ہے، قائد اعظم کی پرسنل ریکویسٹ پر انہوں نے اس کی رکنیت بھی قبول کی۔ یہ ایک حصہ ہے قومی مسائل، اس کا حل مسلم لیگ، اس کی قیادت محمد علی جناح قائد اعظم، اس کے ساتھ ادنا کارکن۔ دوسرا حصہ، اب تھا معاملہ اسلام کا احیاء۔ یہ بات محسوس ہوتا ہے کہ علامہ اقبال پر 100% طور پر واضح ہو گئی تھی کہ محض ایک قومی تحریک کے نتیجے میں اسلامی ریاست کا قیام ناممکن ہے، اس کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہے، نمبر ایک احیاء ایمان کی ایک تحریک، اور وہ بھی بذریعہ قرآن، قرآن کا فہم فکر پیغام فلسفہ عام کیا جائے، اور کن کے لیے؟ پڑھے لکھے لوگوں کے لیے، ایک ہے ایمان کا نعرہ عوام کے لیے، ان کے لیے واعظ جذباتی انداز میں، ان کو آپ صحابہ کے واقعات سنا کر بھی ان کا خون گرما سکتے ہیں، اور یا اللہ کے واقعات سنا کر بھی ان کے اندر کچھ ایک ربق جو ہے وقتی طور پر روحانیت کی پیدا کر سکتے ہیں، لیکن جب تک کہ پڑھے لکھے لوگ، دی ایجوکیٹڈ ایلیٹ، اف دے ڈونٹ کم ٹو بلیو ان اسلام اینڈ دس بلیف ہیز ٹو بی ریئل ریئل کنوکشن، اس وقت تک اسلام کا احیاء نہیں ہو سکتا۔ مسلمانوں کی حفاظت ہو سکتی ہے، مسلمانوں کے لیے ایک قوم بن سکتی ہے، مسلمانوں کے لیے ایک ملک بن سکتا ہے، جیسے کہ اور بہت سے ملک دنیا میں پہلے سے موجود بھی تھے، وہ محکوم بھی تھے، نیم محکوم بھی تھے، ایران کبھی بھی براہ راست محکوم نہیں ہوا، اسی طریقے سے مصر بھی کبھی براہ راست محکوم نہیں ہوا، ہم تو براہ راست محکوم لوگوں میں سے تھے، اور بھی ممالک تھے جو براہ راست محکوم ہوئے، لیکن بہرحال اسلام کا احیاء جو ہے اس کے لیے دو چیزیں لازم ہیں، ایک ہے قرآن مجید کے ذریعے سے لوگوں میں ریئل ایمان پیدا کرنا، اس قرآن کو جب تک عام نہیں کیا جائے گا، اس کو جب تک نہیں پھیلایا جائے گا تو کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا کہ یہ لوگ جو ہیں وہ جد و جہد کر سکیں گے جو کسی انقلاب کو برپا کرنے کے لیے ضروری ہے، جو کہ اسلامی نظام کو قائم کرنے کے لیے ضروری ہے۔ چنانچہ اسی سلسلے میں وہ کہتے ہیں، گر تمہیں خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جزب قرآن زیستن، فاش گویم ناچے درد المزمر است، این کتابیں نیست چیزیں دیگر است، ترجمہ بھی کرنا چاہیے مجھے، اگر تم چاہتے ہو مسلمان کی ایسے سے زندہ رہنا تو دیکھو سوائے قرآن کے کوئی اور راستہ تمہارے پاس نہیں ہے،
میں نے تو بارہ عرض کیا ہے کہ میرے تو پانچویں جماعت کا میں طالب علم تھا جب میرے دماغ کی کچھ سب سے نچلی سطح کے اوپر ایک شعر اقبال کا چپک گیا تھا کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر، خار از مہجوری قرآن شدی، شکوہ سنجے گردش دوران شدی، اے تو شبنم بر زمین افتندی، در بغل داری کتاب زندگی، اگر اٹھنا ہے شبنم کی طرح زمین پر پڑے ہوئے ہو اے قوم، اے امت مسلمہ، اے امت محمد، اگر اٹھنا ہے تو یہ عصائے موسوی، یہ کتاب زندہ، یہ قرآن مجید تمہاری بغل میں موجود ہے، خدا کے لیے اس کی طرح رجوع کرو۔ فاش گویا ماں سے در دل مزمرست، صافی کہہ دوں جو کچھ میرے دل کے اندر چھپا ہوا ہے، یہ کتابیں نیست چیزیں دیگرست، یہ کتاب نہیں ہے کچھ اور شے ہے، کیا ہے پھر؟ مثل حق بنہا ہم پیداستو، زندہ و پائندہ و گویاستو، جو صفات اللہ کی ہیں وہی اس کتاب کی ہیں، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، جیسے اللہ الظاہر بھی ہے الباطن بھی ہے، ایسے ہی اس کتاب کا ایک ظاہر ہے ایک باطن ہے۔ مثل حق منہا ہم پیداستو، زندہ و پائندہ و گویاستو، جیسے اللہ کی ذات الحی القیوم ہے ایسے ہی یہ قرآن بھی زندہ و پائندہ ہے، جیسے اللہ کلام کرتا ہے قرآن اللہ کا کلام ہے ایسے یہ قرآن تم سے کلام کرے گا۔ چون بجان در رفت جان دیگر شود، جب یہ قرآن کسی کے اندر اتر جاتا ہے اس کے ذہن سے اور وہ سے ہو کر قلب تک بھی پہنچ گیا، یہ جہاں سے قرآن سرایت کر رہا ہے، چون بجان در رفت جان دیگر شود، وہ اندر اس کے انقلاب آ جاتا ہے، ہی از اے چینج پرسن آل ٹوگیدر فرام ود ان، یہ چینج باہر سے نہیں آئی ہے، زبردستی تھوپی نہیں گئی ہے، اٹ ہیز کم فرام ود ان۔ چون بجان در رفت جان دیگر شود، جان چو دیگر شد جہاں دیگر شود، یہ غلغلہ اور یہ غلغلہ اور اس کی آواز تو جس شد و مد کے ساتھ، اس کے لیے تو میری کتاب کا مطالعہ کریں، علامہ اقبال اور ہم، وہ جس کا میں نے ذکر کیا، ماں و اقبال ڈاکٹر علی شریعتی کی اور علامہ اقبال اور ہم، یہ میری کتاب، اس کا مطالعہ کریں تو بات واضح ہو جائے گی، اب وقت کم ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک خاص بات کا ذکر نہ کروں تو بات جو ہے وہ ادھوری رہ جائے گی۔ اس قرآن کی تعلیم کے لیے خاص طور پر ان کے ذہن میں یہ تھا کہ جدید تعلیم یافتہ نوجوانوں کو قرآن پڑھایا جائے، چنانچہ جب چودھری نیاز علی خان صاحب مشرقی پنجاب کے ضلع گرداسپور کے ایک بڑے زمیندار تھے، راجپوت اور سرکاری ملازم بھی تھے، ایس ڈی او تھے نہر میں، وہ جب ریٹائرمنٹ کے بعد آئے اور علامہ سے ملے، خدمت میں حاضر ہوئے کہ میں اب فارغ بھی ہوں، میرے پاس زمین بھی کافی ہے، پیسہ بھی اللہ نے دیا ہے، میں کوئی دین کی خدمت کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، بتائیے کیا کروں؟ فرمایا اچھا ایسے کرو کہ یہ شہری زندگی سے دور، شہری آلائشوں سے پاک، دیہاتی ماحول میں، خوشگوار ماحول میں، فطرت سے قریب تر ماحول میں ایک ادارہ قائم کرو جہاں پر ایسے نوجوانوں کو لا کے رکھا جائے، گریجویٹس کو جو بی اے کر چکے ہیں، اور بی اے یاد کیجئے 1937-38 کا بی اے جو ہے وہ آج کا بی اے پر قیاس نہ کیجیے گا، وہ بی اے جو ہے وہ کس سطح کا ہوتا تھا، آج اس وقت کا میٹرک جو ہے آج کے ایم اے سے بڑھ کر زیادہ جو ہے واقف ہوتا تھا، انگریزی زبان سے بھی آج کے ایم اے سے زیادہ بڑھ کر واقف ہوتا تھا اس زمانے کا میٹرک۔ بہرحال گریجویٹس کو وہاں رکھا جائے، انہیں قرآن پڑھایا جائے، ان کا ٹھیک ہے۔ چنانچہ پٹھان کوٹ ریلوے اسٹیشن سے پہلا اسٹیشن ہے سرنا، اور سرنا کے قریب ان کی زمین تھی، وہاں اس نے زمین ایک وقف کی، کافی بڑا رقبہ، ایک ادارہ بنایا جس کا نام رکھا گیا ادارہ دارالاسلام۔ اب اس کے بعد کہا فرمائیے اب کیا کریں؟ کہنے لگے اچھا اب یہاں پہ ہمیں ایک ایسا آدمی چاہیے جو جدید تعلیم یافتہ، جو گریجویٹس کو قرآن پڑھا سکے، ہمیں تو گویا کہ ہندوستان میں تو علامہ کو اس وقت کوئی نظر نہیں آیا جو انگریزی پر بھی اتنی دسترس رکھتا ہو کہ گریجویٹس کو مطمئن کر سکے اور انگریزی میں پڑھائے، اس لیے کہ اس وقت کی ایک ذہنیت بھی خاص تھی، وہ جس کو اکبر الابادی نے کہا ہے کہ چیز وہ ہے بنے جو یورپ میں اور بات وہ ہے جو پانیر میں چھپے، جب تک انگریزی میں آپ یہ بات نہیں کریں گے اس وقت تک یہ بات مؤثر نہیں ہوگی۔ لہذا انہوں نے خط لکھوایا کہ اچھا، مصطفیٰ المراغی اس وقت ہوتے تھے ریکٹر یہ جامعہ الازہر کے، انہیں خط لکھوایا، اس کا میں آپ کو کوٹیشن سنا رہا ہوں۔ ہم نے ارادہ کیا ہے کہ علوم جدیدہ کے چند فارغ التحصیل حضرات اور علوم دینیہ کے چند ماہرین کو یہاں جمع کریں،
یہ ایسے حضرات ہوں جن میں اعلیٰ درجے کی ذہنی صلاحیتیں ہوں اور ان کی رہنمائی کے لیے ہم ایک ایسا معلم جو کامل اور صالح ہو اور قرآن حکیم میں مہارت تامہ رکھتا ہو، نیز انقلابات حاضرہ سے بھی واقف ہو، مقرر کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ ان کو کتاب اللہ و سنت رسول اللہ کی روح سے واقف کرے اور تفکر اسلامی کی تجدید یعنی فلسفہ، حکمت، اخلاق، سیاسیات اور اقتصادیات کے علوم میں ان کی مدد کرے تاکہ وہ اپنے علم اور تحریروں کے ذریعے سے تمدن اسلامی کے دوبارہ زندہ کرنے کے لیے جہاد کر سکے۔ یہ خط لکھا مرانی صاحب کو کہ آپ اپنے ہاں سے کوئی عالم ایسا ہمیں دے دیجئے، ان کا جواب آ گیا ہمارے پاس ایسا کوئی عالم موجود نہیں، لہذا مسکین وہیں کی وہیں رہ گئی، لیکن ذہن لیجیے سوچ جو تھی علامہ کی وہ میں نے چاہا کہ آپ پر واضح ہو جائے، اگرچہ یہ کہ وہ عمارات جو بن گئی تھی بعد میں کام آ گئیں، وہ تیسرے سلسلے کی بات ہوگی جو میں بیان کروں گا کہ اس میں جب جماعت اسلامی قائم ہوئی 1941 میں تو اس کا پھر مرکز قائم رہا اسی علاقے میں اسی جگہ پر، اور وہ عمارات اس کے کام آئی ہیں تقسیم ہند تک، وہیں پر جماعت اسلامی کا مرکز قائم رہا ہے۔ اب آئیے تیسری بات، یعنی اس اعتبار سے دوسری بات کہ پہلی بات تھی قومی مسلمانوں کا تحفظ، مسلمانوں کے حقوق، ایک ایسا ملک جو ہم وہ اکثریت سے میں ہوں اور جہاں پر کوئی غیر مسلم اکثریت جو ہے ان کو دبا نہ سکے، اس کے لیے تو مسلم لیگ، قائد اعظم اور اس کے ساتھ اپنا بھی جو بھی محنت کر سکتے تھے اس بڑھاپے میں کی ہے، اور جدید تعلیم یافتہ لوگوں کو قرآن پڑھانے کے لیے ایک اسکیم جس کا نقشہ ذہن میں آیا لیکن افسوس کہ اس پر عمل درآمد شروع نہ ہو سکا۔ تیسرے درجے میں ایک ایسی انقلابی جماعت جو احیاء اسلام کا فریضہ اسی طور سے سر انجام دے سکے جس طور سے کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ نے کیا تھا، وہ احیاء اسلام کے لیے جماعت قائم کرنا جو ہے اس کے لیے ظاہر بات ہے کہ جماعت کے بغیر ناممکن ہے کہ یہ کام ہو سکے۔ اس کے لیے اب میں آپ کو وہ احادیث سنا دینا چاہتا ہوں۔ ایک حدیث میں نے آپ کو سنا، ید اللہ علی الجماعۃ، حضور نے فرمایا کہ اللہ کی تائید جماعت کے ساتھ ہوتی ہے۔ نمبر دو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے اور اس کو بھی حدیث کہتے ہیں، یہ اثر کہلاتا ہے، جو حضور کا قول اور فعل اور تقریر ہو وہ خبر ہے، جو صحابہ میں سے کسی کا قول یا فعل یا تقریر ہے وہ اثر ہے۔ لا اسلام الا بالجماعہ، ولا جماعہ الا بالامارہ، ولا امارہ الا بالاطاعہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بغیر جماعت کے کوئی اسلام نہیں، بغیر امارت کے کوئی جماعت نہیں۔ اور یہ لوگ کہہ دیتے ہیں جی مسلم امت تو ہے، تم کس چکر میں ہو، ساری امت جو ہے 1.5 ارب دنیا میں مسلمان ہیں، مسلم امت ہے۔ میں ان سے کہا کرتا ہوں مسلم امت ہے تو ان کا امام کون ہے یہ بتاؤ۔ امت امام کے بغیر نہیں ہوتی، جماعت امیر کے بغیر نہیں ہوتی، بتائیے امیر کون ہے؟ کوئی نہیں۔ تو وہی بات جو اقبال نے کہی تھی کہ دیر از نو ون مسلم امت پریزنٹ ایٹ دس ٹائم، انسٹیڈ وی ہیو اے نمبر آف مسلم نیشنز۔ آج بھی یہی ہے، نو ون مسلم امت از پریزنٹ، انسٹیڈ وی ہیو اے نمبر آف مسلم اسٹیٹس۔ تیسری حدیث بہت اہم ہے، یہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ نے اور امام ترمذی نے نقل کی ہے، اور یہ جو یوں سمجھیے کہ علم حدیث کا جو پرائمر ہے مشکات شریف اس میں موجود ہے۔ یہ حارث اشعری فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضور نے ارشاد فرمایا، انی آمرکم بخمس اللہ امرنی بہن، دیکھو مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دے کر جا رہا ہوں، اللہ نے مجھے ان کا حکم دیا ہے۔ اب ذرا نوٹ کیجئے، حالانکہ حضور کا فرما دینا خود اپنی جگہ پر ایک پوری اہمیت رکھتا ہے، مستند ہے ان کا فرمایا ہوا، لیکن جہاں تاکید کرنی تھی اس لیے فرمایا اللہ نے حکم دیا ہے، یہ نہ سمجھنا میں اپنی طرف سے دے رہا ہوں۔ انی آمرکم بخمس اللہ امرنی بہن، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ، پانچ چیزیں۔ اسلام کے دور زوال کے ساتھ یہ پانچ چیزیں رفتہ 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 رہ، ذہن سے اوجھل، آنکھ اوجھل، پہاڑ اوجھل، نہ وہ سامنے رہی نہ ذہن میں رہی، یہاں تک کہ یہ حدیث 1912 میں پہلی مرتبہ چونکایا، اس حدیث کو کوٹ کر کے مولانا ابوالکلام آزاد نے الہلال کے شمارے میں، انی آمرکم بخمس بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ، پانچ باتوں کا حکم، جماعت کی شکل میں رہو، امیر کا حکم سنو، اطاعت کرو، جہاد کرو اور ہجرت کرو، یہ پانچ چیزیں۔ میں تقابل کے لیے صرف عرض کر رہا ہوں کہ پانچ ہی چیزیں اور بھی ہیں جو حضور نے فرمائی،
وہ ہے اسلام کی بنیادیں. بنی الاسلام علی خمسن، شہادت اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ، و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و صوم رمضان و حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. یہ باتیں سب کو یاد ہیں. حدیث کا متن یاد ہو نہ ہو، مفہوم یاد ہے، مستحضر ہے. اکثر مساجد کے اندر تو لکھی ہوئی ہوتی ہے، یا بڑا سا جو اوقات نماز کا جو ہے وہ چارٹ لگا ہوتا ہے، اس میں یہ حدیث موجود ہوتی ہے. یہ پانچ ارکان اسلام، یہ سب کو معلوم ہے. یہ پانچ جو ہیں ارکان، یہ ہیں دین کے غلبے کی جد و جہد کے، اقامت دین کی جد و جہد، حکومت الہیہ کے قیام کی جد و جہد. اس کے پانچ ارکان کیا ہیں؟ بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. اور سمع و طاعت کا طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک ریٹن کانسٹیٹیوشن ہو اور اس کے اوپر سب دستخط کر دیں، اور پھر وہ اپنے میں سے امیر چنے، دو سال، چار سال، چھ سال، آٹھ سال کے لیے، پھر ری الیکشن ہو. پھر یہ کہ کوئی مینیجنگ کمیٹی ہو، کوئی شورا ہو، کوئی ورکنگ کمیٹی ہو، وہ اس کے لیے اس کی اکثریت جو ہے وہ صدر کے رائے پر غالب رہے گی، یا صدر کی رائے اکثریت پر غالب، یہ طے کیا جائے. یہ بھی مباح ہے، نظام یہ حرام نہیں ہے. لیکن جو معصور، منصوص اور مسنون نظام ہے، وہ نظام بیعت ہے. اس پر میں تفصیل سے کچھ بات میں عرض کروں گا، لیکن یہ بیعت جو ہے اس کے بارے میں ایک حدیث ابھی آپ سن لیجئے. یہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، اور مشکات شریف میں موجود ہے، مسلم شریف کی روایت کے حوالے سے. من مات وليس في عنقه بيعة فقد مات ميتة جاهلية. جو مسلمان مرا اس حال میں کہ اس کی گردن میں بیعت کا قلادہ نہیں تھا. فی عنقه بيعة، ذرا لفظ نوٹ کیجئے، گردن میں. گردن میں کیا ہوتا ہے؟ بکری کے گردن میں آپ نے رسی باندھی ہوئی ہے اور لے کے چل رہے ہیں، بکری بھاگ نہ جائے. بہت زیادہ بری مثال ہو جائے گی، کتے کے گلے میں ایک جو ہے پٹا ڈالا ہوا ہے اور وہ چین کے ساتھ جڑا ہوا ہے تاکہ وہ آپ کے ہاتھ میں رہے. یہ لفظ ہے جو استعمال کیا ہے. من مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. جو بھی مرا مسلمان اس حال میں کہ اس کے گردن میں بیعت کا قلادہ نہیں تھا، تو وہ پھر ایمان کی حالت میں نہیں مرا، جاہلیت کی حالت میں مرا. یہ ہے وہ تصور بیعت کا، اور جس کے حوالے سے میں نے عرض کیا ہے کہ یہ نظم اور سمع و طاعت کا یہ نظام جو ہے یہ مسنون ہے. اسی کا قرآن میں ذکر ہے، اسی کا حدیث میں ذکر ہے، اسی کا سیرت میں ذکر ہے. بیعت اقبہ اولیٰ، بیعت اقبہ ثانیہ، بیعت رضوان، مختلف بیعت حضور نے لی، اور پھر اسی پر خلافت راشدہ قائم ہوئی. اسی کو ملوکیت نے بھی اختیار کیا. اس کے بعد جتنی تحریکیں چلی ہیں مغربی سامراج کے خلاف، وہ بھی اسی بیعت کی بنیاد پر. سنوسی اٹھے بیعت کی بنیاد پر لیبیا میں، مہدی سودانی اٹھے سوڈان میں بیعت کی بنیاد پر، روسیوں کے خلاف اٹھے امام شامل بیعت کی بنیاد پر، عبد القادر الجزائری اٹھے الجزائر میں بیعت کی بنیاد پر، سید احمد بریلوی اٹھے ہندوستان میں بیعت کی بنیاد پر. تو یہ ہے احادیث لزوم جماعت اور جماعت کی نوعیت. اب اس سلسلے میں نوٹ کیجئے کہ اس زمرے میں جو علامہ اقبال کا رول تھا وہ کیا تھا، اور اس کا ایک پس منظر ہے. علامہ اقبال نے جو خطبہ الہ آباد میں جو نقشہ دیا تھا، اس میں ایک یہ بھی تھا کہ مسلمانوں کی ایک آزاد مملکت ہو، اور ایک یہ بھی تھا کہ اس کے اندر اسلام کے اس نظام کا احیاء کیا جائے کہ جو پری ملوکیت، پری امپیریلسٹ دور. اب اس کے لیے خود بخود بھی کچھ چیزیں شروع ہوئیں. علی گڑھ میں ڈاکٹر ظفر الحسن صاحب ہوتے تھے، جو کہ اس وقت وہاں پہ صدر تھے شعبہ فلسفہ کے. انہوں نے ایک جماعت قائم کی، جماعت مجاہدین علی گڑھ. اس کا نقشہ میں ابھی آپ کے سامنے پیش کروں گا. مشرقی پنجاب میں غلام بھیک نیرنگ صاحب نے اور خواجہ عبد الوہی صاحب نے مل کر قائم کی جمعیت شبان المسلمین. ڈاکٹر عبد الجبار خیری اور ڈاکٹر عبد الغفار خیری نے انہوں نے بنائی جماعت المسلمین. یہ ساری جماعتیں جو ہیں در حقیقت جو اصل جو انسپیریشن تھی وہ علامہ اقبال کے اسی خطبے سے تھی. بہرحال سید ظفر الحسن صاحب نے اپنے ہاں تو جماعت بنا لی، اس کے خد و خال جو تھے وہ میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں. وہ جماعت کیسی ہونی چاہیے؟ مسلمانوں کو منظم کرنے کا وہی ایک صحیح اصول ہے جس پر اسلام آغاز میں منظم ہوا،
جس کی صورت موجودہ حالات کو منظر نظر رکھ کر آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہے. مسلمانوں کا ایک امیر ہونا چاہیے اور ان کی ایک مجلس شورا ہونی چاہیے اور قوم کو پابند ہونا چاہیے امیر کے احکام کا. نمبر دو, جماعت کی تنظیم میں سب سے اہم چیز امیر ہے. ایک طرف تو یہ ضروری ہے کہ امیر کو اختیارات کلی حاصل ہوں, اور دوسری طرف یہ بھی ضروری ہے کہ وہ مطلق الاعلان نہ ہو جائے. زمانہ حال کی جمہوریت غلط ثابت ہو چکی ہے, اس کے لیے اس کے مصائب سے عالم لبریز ہے. پس شرائط پر نظر ثانی ڈالنی چاہیے. اسلامی جمہوریت کے دو اصول معلوم ہوئے ہیں, ایک یہ کہ امیر جمہور کی اتفاق رائے سے امیر ہو, اور یعنی اس کا عزم اور نصب جمہور کی رائے پر مبنی ہو. دوسرے یہ کہ امیر عمر بھر کے لیے اور اس کا اقتدار کلی ہو اور جمہور اس کی رائے اور احکام سے انکار نہ کر سکے. اسی ضمن میں آگے, بس ہمیں امیر کو اختیارات کلی دینے چاہیے. مجلس شورا کا نام کا کام فقط مشورہ دینا ہوگا, نہ کہ کثرت رائے سے امیر کے خلاف مسائل طے کرنا. لیکن مجلس شورا کو اختیار ہوگا کہ اگر وہ امیر کو نااہل سمجھے تو برطرف کر سکے. ان سب پہلوؤں کو نظر میں رکھ کر چاہیے کہ امیر کو اختیار دیا جائے کہ مجلس شورا کی تمام تحریکوں اور فیصلوں کو برطرف کر سکے, الا یہ کہ وہ تحریک جو امیر کے عزل کے لیے ہو. اس میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے امیر تو تھے ڈاکٹر ظفر الحسن, اور 10 نام اور یہاں موجود ہیں کہ جو اس کی شورا میں تھے. ان میں سے ڈاکٹر برہان احمد فاروقی خود چونکہ اس صدر کے شاگرد تھے, ڈاکٹر محمد احمد ایم ایم احمد کراچی میں ہوتے تھے, صدر فلسفہ شعبہ فلسفہ, افضال حسین قادری صاحب بھی کراچی یونیورسٹی میں رہے ہیں, اور بھی 6 حضرات ہیں, ایک اور چودھری عبدالحمید صاحب مکتبہ کاروان والے جو ہمارے ہاں تھے, یہ بھی یہ اس کے اندر شامل تھے. یہ ہے تنظیم کا وہ نقشہ کہ جو پھر جماعت المجاہدین علی گڑھ کی طرف سے ڈاکٹر ظفر الحسن صاحب کے پھر علامہ اقبال کے درمیان بات چیت ہوئی. پہلے ایک ملاقات ہوئی 1932 میں, ڈاکٹر صاحب جا رہے تھے, ظفر الحسن صاحب گرمیوں کے تعطیلات گزارنے کے لیے کشمیر, تو لاہور میں رکے, علامہ سے ملاقات کی اور اس جماعت کے بارے میں بات کی. خواہش ان کی یہ تھی کہ یہ جماعت کل ہند بنیاد پر قائم ہو اور علامہ اس کی قیادت قبول کرے. علی گڑھ میں جو جماعت بنی تھی اس کے امیر جو تھے وہ ڈاکٹر ظفر الحسن تھے. اس کے بعد گفتگو جاری رہی. 1932 میں کچھ ایک خط جو علامہ کا بیان ہے مجھے, وہ میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں. 1932 میں علامہ نے کیا جواب دیا. آپ کا خط ابھی ملا ہے, الحمدللہ کہ آپ خیریت سے ہیں. اس بات کا احساس اب بہت سے لوگوں کو ہو چکا ہے, یہ نوٹ کیجئے جو میں نے کہا تھا کہ غلغلہ, ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو, لاہور سے تا خاک بخارا و سمرقند, تو اس کے اس غلغلے کی مختلف شکلیں سامنے آ رہی تھیں. تحریک خاکسار آ رہی ہے, جماعت مجاہدین علی گڑھ ہو گئی ہے, جمعیت شبان المسلمون لاہور ہو گئی ہے, وغیرہ وغیرہ, اور یہ کہ خاکسار تحریک کے ساتھ ہی اور دوسری تحریکیں بھی موجود تھیں, جماعت المسلمین خیری برادران کی وغیرہ ہوں. اس بات کا احساس اب بہت سے لوگوں کو ہو گیا ہے. مجھے 25 سال ہوئے جب اس کا احساس ایک خاص عجیب و غریب طریقے پر ہوا. یہ بات لکھ رہے ہیں 1932 میں, 25 سال پہلے کا مطلب ہے 1907, اس وقت انگلستان میں تھے. اور جیسا کہ میں بتا چکا ہوں آپ کو, یہ دور ہے ان کے کنورشن کا. وہ اقبال جو ہیں, جو ایک شاعر تھے, وطن پرست تھے, وہ کنورٹ ہو کر ایک اسلامی مفکر, قرآن کے داعی, قرآن کے شارح اور اس ملت اسلامیہ کے نشرت ثانیہ کا علمبردار بننے والا ہے, وہ وہاں کنورٹ ہوا ہے. مسلمان کو مسلمان کر دیا طوفان مغرب نے. یہ بات جو ہے اور کسی پر راست آتی ہو نہ آتی ہو, علامہ اقبال پر جو ہے 100% راست آتی ہے. تو مجھے غریب عجیب و غریب طریقے پر احساس ہوا تھا, اور اس میں ڈاکٹر برہان احمد فاروقی نے لکھا کہ اس سے مراد کوئی روحانی تجربہ ہے جو اس وقت ہوا ہے. میرا اندازہ یہ ہے کہ علامہ اقبال اپنی سوچ اور فکر کے اعتبار سے اس وقت اپنی انتہائی پختگی کو پہنچ چکے تھے. یہ بہت یوں سمجھیے کروشل پیریڈ ہوتا ہے انسان کی زندگی میں, 30 سے 33 برس. اس میں ذہن کا صغرا کبرا, سوچ کا صغرا کبرا بن جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے حضرت مسیح علیہ السلام نے 30 برس کی عمر میں اپنی دعوت کا آغاز کیا ہے, اور 33 برس کی عمر میں وہ اٹھا بھی لیے گئے, رفع آسمانی ہو گیا. یہ بھی یاد رکھیے, یہ تو اچھا دینی اعتبار سے, روحانی اعتبار سے, دنیاوی اعتبار سے 30 برس کی عمر میں الیگزینڈر دی گریٹ, سکندر اعظم, دنیا کی فتح کرنے کے لیے نکلا ہے
اور 33 برس کی عمر میں حالانکہ بیاس تک پہنچ گیا تھا، کہاں میکیڈونیا اور کہاں دریائے بیاس، یہاں تک پہنچ گیا، لیکن یہاں سے آگے نہیں جانا نصیب ہوا، واپس گیا اور مر گیا، 33 برس کی عمر میں ختم بھی ہو گیا۔ تو علامہ اقبال بھی اس وقت عمر کی اس سٹیج پر تھے، روحانی طور پر یہ تجربہ انہیں ہو گیا تھا کہ اسلام کی نشت ثانیہ کے لیے کوئی ایسی تحریک جو بیعت کی بنیاد پر ہو اور جس میں وہ لوگ ہوں جو اسلام پر عمل کرنے والے ہوں، یہ نہیں کہ نام کے مسلمان ہیں، نہیں، ان کا کردار، ان کے اخلاق، ان کے معاملات، دین کے احکام پر عمل پیرا کرنے ہونے والے لوگ ہوں اور وہ پھر بیعت کے نظام میں جمع ہو کر اور پھر وہ جد و جہد کریں، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ لیکن اس کے بعد کیا لکھتے ہیں، اس وقت میں انگلینڈ میں تھا، اس کے بعد ہندوستان میں اس کا اعادہ ہوا، دوبارہ بھی ہوا ہے، اب اس کو بھی کئی سال ہو چکے ہیں۔ جو طریقہ آپ نے بتایا اس پر ایک دفعہ ایک خاص طرح پر عمل بھی ہوا، اس کے ایک متعین صورت بھی دی گئی، مگر جلد معلوم ہوا کہ اگر قبل از وقت ہے، اور زیادہ تر اس وجہ سے کہ قابل اعتماد دوست مفقود ہیں۔ میں آپ کو تفصیلات بتاؤں تو آپ حیران رہ جائیں گے، یہاں کے تباہ کے روح سے ایک ہی طریقہ مؤثر ہو سکتا ہے، لیکن میں اس کے لیے اپنے آپ کو موضوع نہیں پاتا، یا یوں کہیے کہ اپنے میں اس قسم کی جرت نہیں پاتا کہ میں کھڑا ہو جاؤں۔ وہی جو بات میں نے کہی کہ علامہ اقبال مفکر بھی تھے، فلسفی بھی تھے، مفسر بھی تھے، شارع بھی تھے، داعی بھی تھے، محرک بھی تھے، مجوز بھی تھے، لیکن قائد نہیں تھے، قافلہ سالار بننے کی صلاحیت ان میں نہیں تھی۔ ہر شخص جو ہے، من عالم کے من دانم، ہر شخص کو جان لینا چاہیے، اور وہ جانتا ہی اکثر انسان بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو دھوکے میں ہوتے ہیں، غرور اسی کو کہتے ہیں، غرور میں مغرور ہو گیا، دھوکے میں آ گیا، اپنے بارے میں کچھ بہت زیادہ غلط خیال کر لیا ہے۔ اصل آدمی وہی ہوتا ہے جسے معلوم ہے میں کیا ہوں، کہاں تک ہوں، کس حد تک میرے اندر صلاحیت ہے۔ بہرحال اس کے ضمن میں پھر جو آخری بات ہوئی کہ ڈاکٹر ظفر حسن صاحب نے اپنے دو شاگردوں کو خاص طور پر بھیجا، ڈاکٹر برہان احمد فاروقی اور ڈاکٹر ایم ایم احمد کو، اور علامہ اقبال سے ساری باتیں طے ہو گئیں، اور طے پایا کہ جمعیت شبان المسلمین ہی جو ہے وہ منظم کی جائے گی، اور اس کے امیر اعلیٰ مشترک وہ علامہ اقبال ہوں گے، اور اس کی بنیاد بیعت پر ہوگی، اور اس میں یہ بھی ہے کہ انتخابات میں سرے سے کوئی حصہ نہیں لیا جائے گا، اگرچہ سیاسی تبصرے کیے جائیں گے۔ یہ بھی پڑھ کر سنا دوں آپ کو، یہ جمعیت کوئی سیاسی پارٹی نہ ہوگی اور نہ کونسلوں اور اسمبلی کے لیے امیدوار کھڑے کرے گی، مگر چونکہ قوموں کی اجتماعی حیات پر سیاسیات کا ایک گہرا اثر پڑتا ہے، اس لیے یہ جماعت ان تمام سیاسی امور میں مسلمانان ہند کی اجتماعی زندگی پر مؤثر ہونے کے لیے حسب تقاضائے وقت مسلمانوں کے سیاسی افکار کی تربیت کے لیے اپنی رائے ظاہر کرتی رہے گی۔ تبصرۃ و ذکرہ لکل عبد منیب، بتاتے رہے کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، کدھر ہو رہا ہے، یہ چیز ہو رہی ہے تو یوں ہو رہی ہے، اس میں کوئی خیر نہیں ہے، اگر کوئی خیر کا پہلو ہے تو کیا ہے، لیکن خود انتخابات کے میدان میں آ کر لوگوں کا مد مقابل بن کر پاور پالیٹکس میں شریک ہونا خارج بحث، ایک بڑا کاٹا جو ہے اس کے مار دیا گیا۔ اچھا، اب یہ بھی نوٹ کر لیجئے، اس جماعت کے جو ارکان ہوں گے انہیں کس کس بات کا حلف لینا ہوگا۔ نمبر ایک، میں اعلائے کلمۃ اللہ کے لیے اپنی جان، مال، آسائش اور جاہ، ہر چیز قربان کرنے کے لیے ہمیشہ تیار اور آمادہ رہوں گا۔ نمبر دو، ارکان اسلام اور اخلاق صالحہ کی پابندی کی پوری کوشش کروں گا۔ نمبر تین، جماعت کے اجتماعات میں شامل ہوا کروں گا۔ نمبر چار، جماعت کا اخبار باقاعدہ پڑھتا رہوں گا۔ نمبر پانچ، کسی سیاسی جماعت میں بغیر اجازت امیر کے شامل نہ ہوں گا۔ نمبر چھ، اسلام کی تعلیم، تاریخ اور تمدن کا مطالعہ کروں گا۔ نمبر سات، غیر ضروری اور خلاف شریعت مخرب اخلاق اور رسومات سے پرہیز کروں گا۔ نمبر آٹھ، امیر جماعت کے احکام بالواسطہ یا بلا واسطہ بے چون و چرا عمل کروں گا۔ نمبر نو، اپنے بچوں، لڑکیوں اور لڑکیوں کی تعلیم صحیح اسلامی تربیت کے مطابق کروں گا۔ اور نمبر دس، ہر قسم کے صدقات جمعیت کے بیت المال میں جمع کروں گا۔ یہ تھا جماعت کا وہ نقشہ کہ جو جماعت مجاہدین علی گڑھ اور جمعیت شبان المسلمین لاہور، ان دونوں کے ایک دوسرے میں مدغم ہونے کے بعد قائم ہوئی، ہویا ہو کرنے کا فیصلہ ہوا، اور اس کے امیر اول علامہ اقبال جو ہے وہ منتخب ہوئے اور ان کے ہاتھ پر بیعت کی گئی۔ لیکن ہوا کیا ہے؟ اچھا، اس میں ایک اور بات پر بھی اتفاق تھا، وہ بھی نوٹ کر لیجئے، اس میں قادیانی کو کسی کو شریک نہیں کیا جائے گا،
اور نمبر دو جو میں بتا چکا ہوں کہ انتخابات میں حصہ نہیں لیا جائے گا. بہرحال یہ پودا اس سے پہلے کہ کچھ ابھرتا یہ بالکل دفن ہو گیا. وہ جو کبھی اقبال نے کہا تھا اسی میں اسی ابلیس کی وجہ سے شورا میں کہ آرزو اول تو پیدا ہو نہیں سکتی کہیں اور اگر ہو جائے تو مر جاتی ہے یا رہتی ہے خام. تو یہ جماعت کا ہیولہ تو بن گیا, یہ ہمارے لیے ایک رہنمائی تو مل گئی کہ اقبال نے یہ نقشہ پیش کیا تھا, حالانکہ مسلم لیگ کے کارکن ہیں. یعنی وہ ایک حصہ علیحدہ تھا کہ اس کے اندر تو صرف ایک قومی جد و جہد ہے, وہی چار راستہ انہوں نے دیکھا اور اس کے لیے بہترین آدمی سمجھا. کس کو؟ قائد اعظم کو. اچھا دوسری بات کے لیے میں بھول گیا کہ وہ جو دارالاسلام کا ادارہ بنا تھا پٹھان کوٹ میں, اس کے لیے بھی پھر وہاں پر بلایا گیا ہے مولانا مودودی کو. ان کو بلانے والے بھی دکن سے پنجاب بلانے والے علامہ اقبال تھے. تیسری نقشہ یہ تھا کہ جس کے بارے میں نے آپ کے سامنے عرض کر دیا کہ اس کے اصول یہ تھے, لیکن یہ ہے کہ اس پر عمل نہیں ہو سکا. کیوں نہیں ہو سکا؟ یہ ایک پھر مفصل باب ہے, وہ تو اس کتاب کے میں پڑھنا پڑے گا آپ کو کہ اس کے کیا اسباب تھے. سب سے بڑا سبب یہ تھا کہ ابھی برطانوی جو اقتدار ہے اس کا سورج نصف النہار پر چمک رہا تھا. یہ تو جنگ عظیم دوم کے بعد معاملہ جو ہے مختلف ہوا ہے. اس وقت تک کسی انقلابی جماعت کا کھڑکھر اٹھانا وہ گویا کہ انگریز کے اقتدار کو چیلنج کرنے کے مترادف ہوتا. خاص طور پر اگر آدمی بھی وہ ہو جس کے ساتھ سر کا لائقہ بھی لگا ہوا ہو, سابقہ لگا ہوا. سر محمد اقبال بہت نمایاں انسان ہے. ظاہر بات ہے کہ علامہ اقبال جو ہے یہ 1932 میں تو گئے تھے مسلمانہ نے ہند کی جو ہے ترجمانی کرنے کے لیے گول میز کانفرنس میں شرکت کے لیے انگلینڈ, تو وہ برطانیہ کی نظروں میں تھے. اور یہ ابھی میں نے جو آپ کو پڑھ کر سنایا علامہ اقبال کا خط کہ قابل اعتماد لوگ موجود نہیں ہیں. حکومت برطانیہ نے دو افراد کو مسلط کیا ہوا تھا علامہ اقبال پر کہ ایسے کسی کام کا کوئی آغاز نہ کر بیٹھے. ان میں سے ایک وہ ہیں جو ویسے ان کے بڑے مخلص تھے, بڑے خادم تھے, لیکن آدمی بہرحال وہ سی آئی ڈی کے تھے. کسی وجہ سے انہوں نے پھر روکا ہے, کسی طریقے سے پھر وہ سارا مسودہ جو ہے بنا ہے وہ بھی ختم ہوا ہے. اور یہ ساری تجویز ہی تاریخ کے پردوں میں گم ہو چکی تھی اگر ڈاکٹر برہان احمد فاروقی نے اگر وہ کتاب نہ لکھی ہوتی جس میں سے یہ ہم نے سارا مواد نکال کر جمع کیا ہے. بعض غیبی اشارات کے پیش نظر علامہ اقبال کی آخری خواہش جو بوجوہ شرمندہ تکمیل نہیں ہو سکی. بہرحال اب ہوا کیا ہے, بہت مختصر اب میں عرض کروں گا. 1938 میں اقبال تو سرود رفت آباد آیت کے نایت, نسیم از حجاز آیت کے نایت, سرامد روزگار ای فقیر دیگر دانائے راز آیت کے نایت, وہ تو یہ کہتے ہوئے دنیا سے رخصت ہو گئے. 1940 میں مسلم لیگ کا ایک مرکز معین ہو گیا, ہدف حصول پاکستان, آزاد اسلامی ریاست, آزاد مسلمان ریاست ان دی نارتھ ویسٹ اینڈ نارتھ ایسٹ آف انڈیا, یہ ہدف معین ہو گیا. اور ایک قومی تحریک کے جو تقاضے ہیں وہ پورے اس کے ساتھ شروع ہونے, اس کے لیے ساری جد و جہد شروع ہو گئی. لیکن دوسری طرف جو دوسرا علامہ اقبال نے سور پھونکا تھا وہ میں گنوا چکا ہوں آپ کو کہ وہ مختلف رنگ لاتا رہا تھا, چاہے وہ 1913 کی حزب اللہ تھی یا پھر جماعت مجاہدین علی گڑھ تھی یا یہ کہ اور جماعت المسلمین تھی خیری برادران کی یا تحریک خاکسار تحریک تھی علامہ مشرقی کی. لیکن یہ کہ اس کے بعد فائنل ایک شکل ہمارے سامنے آتی ہے 1941 میں مولانا مودودی سامنے آتے ہیں. تھوڑا سا پس منظر مولانا کا آپ کے سامنے رہنا چاہیے. وہ متکلم اسلام تھے, بہت بڑے پیمانے پر انہوں نے اس دور میں جو مسائل مسلمانوں کو پیش ہوتے ہیں مغربی تہذیب کے تصادم کی وجہ سے ان کے ذمن میں وضاحت کی ہے اور بہت معروف ہو چکے تھے اس وقت تک. مسلمانوں کی علیحدہ جدا گانا قومیت پر ان کی پوری مکمل ایک کتاب تھی. گویا کہ اقبال نے جو بات فلسفیانہ انداز میں کی تھی 1930 کے خطبے میں, اس کو ایک فصیح اور سلیس زبان میں تفصیل کے ساتھ بیان کیا مولانا مودودی نے. یہی وجہ ہے کہ اگر قائد اعظم کو بلایا ہے لندن سے تو دکن سے بلایا ہے علامہ اقبال ہی نے مولانا مودودی کو. لیکن یہ کہ مولانا مودودی اس کے بعد مسلم لیگ سے مایوس ہو گیا کہ یہ خالص ایک قومی تحریک بن گئی ہے اور اس کی قیادت بھی ایسے لوگوں کے ہاتھ میں آ گئی ہے کہ جن کے پاس دینی علم نہیں ہے, لہذا وہ سامنے آئے. 1941 میں انہوں نے جماعت اسلامی قائم کی. اس کا ہدف کیا رکھا؟ حکومت الہیہ کا قیام.
اسی لیے میں اس کا تسلسل کہا کرتا ہوں کہ تسلسل جو ہے وہ 1912-1913 والی جو حزب اللہ تھی مولانا آزاد کی, اسی سے جڑتا ہے کہ 1941 میں حکومت الہیہ کے قیام کے لیے جماعت اسلامی قائم ہوئی. بعد میں اس کا عنوان بدل گیا اقامت دین, اللہ کے دین کو قائم کرنا. نمبر دو, اس کا مرکزی اصول کیا تھا؟ اس میں صرف وہ لوگ شامل ہوں جو پہلے اپنے وجود پر دین کو نافذ کریں پھر آئیں میدان میں. نمبر تین, اپنے آپ کو منظم کریں, اور منظم کریں ایک ایسی جماعت کی شکل میں جس میں سب اطاعت ہو. لیکن یہ ہے کہ میرے نزدیک افسوس کے قابل بات ہے کہ مولانا مودودی نے بیعت کا نظام اختیار نہیں کیا. وہ جو ابوالکلام آزاد نے اختیار کیا تھا, وہ جو اقبال نے اختیار کیا تھا, لیکن یہ کہ مولانا نے جو بھی حالات ان کے تھے, یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہوگا. وہ تو پھر مورخ کا کام ہے کہ وہ تاریخ کے جو ہے اوراق چھانے نکالے کیا وجہ ہوئی. نمبر چار, طریقہ کار میں دو باتیں تو بالکل واضح تھیں کہ پہلے ذہنی اور فکری انقلاب لانا ہوگا. وہ ذہنی اور فکری انقلاب, لوگوں کے ذہن اور فکر میں تبدیلی آئے, ایمان پیدا ہو, یقین پیدا ہو, اسلام کے اوپر اعتماد پیدا ہو, پھر ان کے عمل میں تبدیلی آئے, عملی اور اخلاقی انقلاب, غلط اخوال اور غلط جو کردار ہے وہ جھڑ جائیں پتجھڑ کے پتوں کی طرح, اور ایک صحیح اسلامی کردار وجود میں آئے, اور پھر جو ہے خود بخود, یہ جو ان کا کتابچہ ہے اسلامی حکومت کیسے قائم ہوتی ہے, 1940 میں یہ لیکچر دیا تھا اسٹریچی ہال علی گڑھ میں, پھر خود بخود جو ہے وہ ایک نظام بدل جاتا ہے. وہ خود بخود نہیں بدلا کرتا, اس میں ایک یعنی خلا تھا, اور اسی وجہ سے مولانا مودودی نے ایک تو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ وہ غلطی کی کہ بیعت کا نظام اختیار نہیں کیا, اور دوسرے یہ کہ وہ پھر انتخابات 1951 میں, 1941 سے لے کر 1951 تک ایک خالص انقلابی اصولی اسلامی جماعت کا نقشہ تھا, لیکن اس کے بعد 1951 میں پنجاب کے صوبائی الیکشن میں حصہ لے کر, اور گویا کہ وہ انہوں نے راستہ اپنا بدل دیا, اب ایک اسلام پسند قومی سیاسی جماعت بن گئی. جماعت اسلامی جب یہ رخ اختیار کر گئی, تو اگرچہ اس وقت میں جب جماعت میں شریک تھا, یعنی میں اپنی تھوڑی سی اگر میں اپنا بھی تعارف فرض کر دوں, اقبال کے ساتھ میری وہ نسبت بھی ہے کہ مسلم لیگ کی تحریک کا بھی میں ادنا کارکن تھا, چاہے میں طالب علم تھا ہائی اسکول کا, لیکن مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن ضلع حصار کا جنرل سیکرٹری تھا اپنی نویں اور دسویں جماعت کے دوران. پاکستان بننے کے بعد یہاں آ گئے, مولانا مودودی کھڑے ہوئے مطالبہ لے کر کہ یہاں پر اب دستور اسلامی بننا چاہیے, میں جماعت اسلامی کے ساتھ بطور ہمدرد شریک ہو گیا. آج کل یہ اصطلاح استعمال نہیں ہوتی جماعت میں, آج کل ہوتا ہے متفق, رکن اور متفق. پہلے تھے یہ دو درجے رکن اور ہمدرد, پھر ہوئے تین درجے رکن ہمدرد متفق, اور پھر وہ درمیان میں سے ہمدرد نکال دیا گیا. اس کے بعد میں 1955 میں جماعت کا رکن بھی بن گیا, لیکن میں یہ سمجھ گیا تھا کہ یہ اب غلط رخ پر پڑ گئی ہے, اب یہ قومی سیاسی جماعت تو بن گئی, لیکن اب اسلام کا یہاں پر نفاذ اس راستے سے الیکشن کے راستے سے ناممکن ہے. چنانچہ پھر میں نے وہاں سے علیحدگی اختیار کر کے جو پھر کام شروع کیا وہ سب آپ حضرات کے سامنے ہے. وہی دو کام, اقبال کا کام قرآن کو لوگوں کے خصوصاً پڑھے لکھے لوگوں کے ذہنوں میں اتارنا, تاکہ یقین والا ایمان پڑھے لکھے لوگوں کے اندر پیدا ہو جائے. نمبر دو, بیعت کے اصول پر ایک تنظیم قائم کرنا, اور اس میں وہی لوگ ہوں جو اپنے وجود پر دین کو قائم کریں, اور ایک امیر سے بیعت سمعتات لے کر اور وہ جماعت میں قائم شامل ہو. اور نمبر تین یہ کہ اس میں الیکشن کا راستہ نہیں, بلکہ جس کو اقبال نے اپنے دو اشعار میں بیان کیا ہے, بڑے پیارے اشعار ہیں یہ, اور میں کہا کرتا ہوں کہ نہ معلوم کس کیفیت میں تھا اس وقت اللہ کا یہ بندہ جب اس نے یہ شعر کہے ہیں. گفتند جہان ماں آیا بے تمی سازت, انہوں نے مجھ سے کہا, یعنی اللہ نے کہا, اے اقبال ہم نے تمہیں جس دنیا میں بھیجا ہے تمہیں پسند آئی, تمہارے ساتھ سازگاری کرتی ہے؟ گفتند جہان ماں آیا بے تمی سازت, گفتم کہ نمی سازت, میں نے کہا نہیں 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 مجھے پسند نہیں ہے, اچھا نہیں ہے, ٹھیک نہیں ہے, غلط نظام ہے. گفتند کے برہمزن, تو فرمایا اچھا توڑ پھوڑ دو, اس کو ختم کر دو. اب توڑ دو اور پھوڑ دو اور ختم کر دو, برہم کر دو, درہم برہم کر دو, کیسے کر دو؟ با نش درویشی درساز و دما دم زن, پہلے درویشی کا راستہ اختیار کرو, خود اللہ کے بندے بنو, لوگوں کو دعوت دو,
تبلیغ کرو، تعلیم دو، نصیحت کرو، وہ گالیاں دیں تو تم جواب مت دو، وہ پتھراؤ کریں تو تم کوئی جوابی پتھراؤ نہ کرو، بدھ مت کے بھکشو بن جاؤ کوئی حرج نہیں، جین مت کے سنیاسی بن جاؤ، سادھو بن جاؤ، یہ درویشی ہے، درویشی ہے، درویشی ہے۔ اس ایک جملے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کے 12 سال کا نچوڑ ہے۔ بانش درویشی در ساز و دمادم زن، دمادم زن، دمادم زن، کیا دعوت دیتے رہو، قرآن پڑھتے رہو، قرآن پڑھاتے رہو، قرآن ان کے ذہنوں میں اتارو، قرآن ان کے سینے میں اتارو۔ قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، دعوت بھی دو قرآن کے ذریعے، اور جو لوگ آ جائیں ان کا تزکیہ بھی کرو قرآن کے ذریعے، منظم کرو بیعت کے ذریعے، لیکن مخالفین کی مخالفت کے جواب میں کوئی مخالفانہ کاروائی مت کرو، برداشت کرو۔ اسے پیسیو ریزسٹنس میں نے قرار دیا ہے، میری 2 کتابیں اس موضوع پر موجود ہیں، رسول انقلاب کا طریق انقلاب، یہ ذرا مختصر ہے اور نسبتاً عام فہم ہے، اور دوسری ہے مفصل منہج انقلاب نبوی، حضور کی پوری سیرت کا تجزیہ ہے کہ آپ نے کن مراحل سے گزر کر یہ انقلاب برپا کیا تھا۔ آج بھی اگر ہوگا تو اسی سے ہوگا، اور کسی طریقے سے نہیں ہو سکتا۔ بہرحال گفتند جہان ماں آیا بدمومی سازد، گفتم کے نمی سازد، گفتند کے برہم زن، بانش درویشی در ساز و دمادم زن، چوب پختہ شوی، جب پختہ ہو جاؤ، تیار ہو جاؤ، تمہارے پاس تعداد بھی لوگوں کی کافی ہو، وہ واقعتاً اپنے وجود کے اوپر بھی اسلام قائم کر چکے ہوں، وہ بیعت کر کے نظم کے اندر آ چکے ہوں، اپنے آپ کو دے چکے ہوں، اپنے آپ کو ڈسپوزل پر دے چکے ہوں اس ڈسپلن کے، جب یہ کافی مقدار میں، کافی تعداد میں ہوں، تزکیہ بھی ہو چکا ہو، تو پھر اپنے آپ کو ٹکرا دو بر سلطنت جم زن، اپنے آپ کو سلطنت جم پر دے مارو، اب ٹکراؤ ہوگا۔ یہی انقلاب کے 2 مرحلے ہوتے ہیں، پہلے کوئی فکر ہوتا ہے انقلابی، اسے پھیلاؤ، اسے عام کرو، اس کو لوگوں تک پہنچاؤ، پھر جو قبول کر لیں انہیں منظم کرو، پھر وقت آ جائے اگر مناسب طاقت فراہم ہو گئی ہے ٹکراؤ، چاہے وہ زار کی فوجوں سے ٹکرانا ہو، اور چاہے وہ قریش مکہ اور ان کی فوج کے ساتھ ٹکرانا ہو، وہ ٹکراؤ تو ہوگا۔ آج کے دور میں البتہ ایک ٹکراؤ کی نئی صورت پیدا ہوئی ہے، اس لیے کہ مسلح تصادم جو ہے کسی انقلاب کے لیے وہ فیزیبل نہیں رہا، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ جہاں آپ انقلاب لانا چاہتے ہیں وہاں کوئی نہ کوئی نظام تو ہے، اور اس نظام کے اندر جو ویسٹڈ انٹرسٹ رکھنے والے ہیں وہی ہیں کہ جو اوپر حکمران بن کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ میدان میں آئیں گے تو ان کے پاس تو فوج بھی ہے، پیرا ملٹری فورسز بھی ہیں، ایئر فورس بھی ہے، اور نہ معلوم کیا کچھ ہے، پولیس ہے، جیل خانے ہیں، عزوب اور اذیت خانے ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہے موجود ہیں، اور تم نہتے ہو، مقابلہ کیسے ہوگا؟ جوابی کارروائی کیا ہے؟ اس کا جواب وہ ہے کہ جو گاندھی نے سوچا لیکن خود کہا، یہ میری اپنے ذہن کی پیداوار نہیں ہے، میں نے یہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہے۔ کیا پر امن، غیر مسلح، نان وائلنٹ، نان کوآپریشن نمبر 1، ہم تمہارے ملوں کا بنا ہوا کپڑا نہیں پہنیں گے، ہم تو چرخہ کاتیں گے، سوت جو ہے اس سے اپنی کھدر بنیں گے اور کپڑا پہنیں گے، اللہ اللہ خیر صلی، ہم نے تمہارا تو کوئی نقصان نہیں کیا، تمہارا کوئی قانون نہیں توڑا، کچھ نہیں کیا، نان وائلنٹ، نان کوآپریشن۔ ہل گئی برطانوی حکومت، مانچسٹر کی ملیں بند ہو رہی ہیں، اتنی بڑی مارکیٹ انڈیا اور ختم۔ نمبر 2 مرحلہ تھا نان وائلنٹ سول ڈس اوبیڈینس، اب ذرا سرتابی کرو، ان کے کسی قانون کو توڑو۔ گاندھی نے کیا اختیار کیا تھا؟ نمک بناؤ تحریک، پرماتما کا سمندر ہے، پرماتما نے اس میں نمک پیدا کیا ہے، ہم پرماتما کے سمندر سے پرماتما کا بنایا ہوا نمک لینے جا رہے ہیں، لیکن اس کے معنی کیا تھے؟ وہاں تو ڈیوٹی تھی، ایکسائز ڈیوٹی تھی، گویا کہ آپ یو آر چیلنجنگ دی ٹیکسیشن پالیسی آف برٹش انڈیا۔ اب لاٹھیاں پڑی، بڑے بڑے لوگ جو ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد کا سر پھٹا، نہرو کا سر پھٹا، یہ لوگ جو ہیں لاٹھیاں کھا کھا کر، حالانکہ نہرو کس خاندان کا آدمی تھا ذرا نوٹ کیجئے، اس کا باپ موتی لال نہرو ہندوستان کے سب سے زیادہ امیر ترین لوگوں میں سے تھا، پہلی کار
یہ باتیں مجھے بتائیں پروفیسر یوسف سلیم چشتی مرحوم نے. ہندوستان میں پہلی کار وائس رائے کی آئی تھی اور دوسری کار موتی لال نہرو کی آئی تھی, وہ موتی لال نہرو. اور یہ پنڈت جواہر لال نہرو جس کے کپڑے جو ہیں وہ پیرس سے سل کر آتے تھے, وہ جواہر لال نہرو. انہیں لاٹھیاں کھائی ہیں, مارے کھائی ہیں, پولیس کے لاٹھی چارج کا جو ہے شکار ہوا ہے, جیلوں میں پڑا رہا ہے. اور اس کے بعد جو ہے تھرڈ سٹیج جو ہے انڈیا میں اس کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی, اس لیے کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد برطانیہ عظمیٰ جو تھی وہ خود ہی سمجھ چکی تھی کہ اب ہمارا یہاں پر ممکن نہیں ہے ٹھہرنا, وہ جانے کا فیصلہ کر چکے تھے. بلکہ انہوں نے ٹائم ٹیبل رکھا تھا سن 1948, وہ تو اس سے بھی ایک سال پہلے 1947 میں یہاں سے چلے گئے. بہرحال وہ تیسری سٹیج اگر دیکھنی ہو تو وہ ہے نان وائلنٹ یا ان آرمڈ ریولٹ جو ایرانیوں نے کی ہے, جس کے بارے میں عرض کر چکا ہوں. میں جب گیا ایران ایک ہفتے رہ کر آیا, یا آج سے 5-6 سال پہلے کی بات ہے, وہاں لوگوں نے کہا کہ ہمارا انقلاب جو ہے وہ تو اقبال کا انقلاب ہے, اقبال کی شاعری. اور وہ بڑے محبت بھرے انداز میں کہتے ہیں مولوی اقبال لاہوری, مولوی اقبال لاہوری. مولوی رومی کہلاتے تھے تو مولوی, وہ مسٹر اقبال نہیں کہتے, علامہ بھی نہیں کہتے, مولوی. مولوی اقبال لاہوری, اور ان کی شاعری نے ہمارے اندر جو ہے یہ دمخم پیدا کیا, ان کی شاعری نے ہمارے اندر جذبہ پیدا کیا. یہ جو جماعت جو ان کے ہاں تھی, وہ جو ڈاکٹر علی شریعتی کے جو تھے مجاہدین خلق, وہ اصل میں اس کی جماعت تھی, اور انقلاب میں بڑا رول اسی کا ہے. بہرحال تیسرا نتیجہ یہ, اس کا جو تیسری سٹیج یہ ہے, یہ راستہ ہے کہ جس کے اوپر چل کر کسی اسلامی انقلاب کی آغاز کا ہو سکتا ہے. لیکن یہ کہ اس کے لیے جماعت جو بننی چاہیے, اس کے جو اصول ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیے. باقی آپ میں سے ہر شخص کا اپنے سوچنے کا معاملہ ہے, غور کرے, فکر کرے, سوچو بچار کرے. اگر کوئی بندہ مومن غیر اسلامی ماحول اور نظام کے تحت زندگی گزار رہا ہو, اس کا فرض عین ہے کہ وہ اس نظام کو بدل کر اللہ کے دین کے نظام کو قائم کرنے کی جد و جہد کرے. اور اس کے لیے لازم ہے, جیسے نماز فرض ہے تو اس کے لیے وضو لازم ہے, اس طرح اس جد و جہد کے لیے التزام جماعت لازم ہے. اور جماعت کے یہ اوصاف ہیں جو علامہ اقبال کے پیش نظر تھے, جس کو کہ آپ اس کتابچے کے ذریعے سے زیادہ تفصیل سے سمجھ سکیں گے انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.